कैमरा भी ऑन करना है जी, जरूरत नहीं है वैसे कि कर लो, कर ले। चलिए जी, अब आपको आवाज़ आ रही है स्टूडेंट्स, तो स्टार्ट करते हैं। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज देखिए मैंने आपके लिए पीपीटी बनाई है, बहुत मेहनत की है मैंने इस पे। सिंपल सा लेक्चर होता था, वाइट बोर्ड पे आपको कुछ नोट्स बनवा के लिखाए, हेडिंग्स दी और उसको एक्सप्लेन किया, और अब से क्वेश्चन आंसरिंग भी होती थी। अब वो सारी चीज़ें ख़त्म हो गई हैं, तो पता नहीं ये नया सिलसिला जो है ये आपको भी पसंद है कि नहीं है, आपके लिए फ्रूटफुल भी है कि नहीं। चलें जी, वक्त के साथ साथ, हालात के साथ साथ बंदे को, इंसान को खुद ही बदलना पड़ता है, लेकिन जब वक्त बदलता है ना तो फिर बहुत कुछ बदल जाता है। हमें खुद को ही बदलना चाहिए। आज से हम पीपीटी का आगाज़ करते हैं। आज मैंने जो लेक्चर बनाया है वो है, हमारा जो टॉपिक एक रह गया था कुरानी याद शुरू करने से पहले, उलूमुल कुरान के हवाले से, इजाज़ुल कुरान, कुरान का इजाज़। अच्छा जी, पिछला लेक्चर हमने किया था जमा और तदवीन कुरान के हवाले से। उसमें चंद एक बातें मैंने आपको बताई थी। अभी उस सबक का अदा कर लेते हैं, दोबारा से उसको रिपीट करते हैं, रिव्यू करते हैं लास्ट वाले लेक्चर को। जो बच्चे नहीं थे या जिनको आवाज़ की नहीं आ रही थी, इंटरप्शन थी, तो आज वो दोबारा से देख लें। हम 5 मिनट लगाते हैं इस पर। मैं आपको रिपीट कर देता हूँ पिछला लेक्चर। उसमें हमने ये किया था कि कुरान पाक को जो इस वक्त हमारे पास जिस शक्ल में है, जिस कंडीशन में है, जब कुरान पाक नाज़िल होता है एज इट इज़ ऐसा नहीं था। ये उसकी जदीद तरक्की याफ्ता शक्ल है। कुरान पाक आपको मैंने बताया था कि 22 साल 2 महीने 22 दिन के अरसा में नाज़िल हुआ। कुछ मक्का में आयात नाज़िल होती हैं, कुछ हिजरत के बाद मदीना मुनव्वरा में नाज़िल होती हैं, और कुछ ने इसको खजूर की छाल, जो तने की छाल होती है, उस पे लिखा, कुछ ने हड्डी पे लिखा, जानवर की हड्डियों पे, और इसी तरह से तख्तियों पर लिखा गया कुरान पाक के आयात जैसे जैसे नाज़िल होती है। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम कोई भी आयत या सूरत लेकर नाज़िल होते तो साथ ये भी अर्ज़ करते जाते कि अल्लाह ताला फरमाता है इसको फ़लाँ सूरत में फ़लाँ आयत से पहले या फ़लाँ आयत के बाद, या फ़लाँ सूरत से पहले फ़लाँ सूरत के बाद आप इसको लिखें। इस तरह से कुरान पाक जो है वो एक तवील अरसा में मुकम्मल सूरत में नाज़िल हुआ। कुछ आयात कुरान पाक की नासिख भी आई। नासिख का मतलब होता है किसी को मनसूख करने के बाद। कुछ कुरान पाक की आयात ऐसी भी हैं जो इस वक्त हमारे पास नहीं है, उसकी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में ही अल्लाह ताला ने तिलावत करनी ममनू करार दे दी थी, और उसकी जगह पे नए अहकामात नाज़िल कर दी कि अब इन अहकामात पे आपने अमल करना है। ये आयत अब आप पढ़ेंगे, पिछली आयत को मनसूख कर दिया गया। इस तरह से भी होता रहा।
تو کرتے کرتے قرآن پاک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تو اچھا جو ایک جو اس میں مین ہیڈنگ ہم نے دیکھی تھی وہ یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ نے خود حفاظت کی ذمہ داری لی اس قرآن پاک کی. اس میں ہم نے مختصر سی بات کی تھی کیونکہ یہ مکمل ٹاپک جو نا آج کے اعجاز القرآن کے حوالے سے تھا. تو خود ذمہ داری لینا یا اب ہم اس کو مکمل اس کو کریں گے. دوسرا جو پہلو تھا ہم نے جماعت تدوین قرآن کے حوالے سے ان کو ہم نے 3 دور میں 3 عہدوں میں تقسیم کیا تھا. ایک عہد نبوی میں حفاظت اور کتابت کس طرح سے ہوئی. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے قرآن پاک جو تھا وہ اپنے سینوں میں محفوظ کر لیا کیونکہ ان کا حافظہ بہت مشہور تھا عرب کا اور فصاحت و بلاغت الفاظ کی وہ بھی بہت مشہور و معروف تھی سمجھی جاتی تھی. ان کا حافظہ اتنا ہوتا تھا کہ اپنے نسب کیا جو ان کے پاس گھوڑے ہوتے تھے ان کے نسب بھی ان کو یاد ہوتے. 50 پشتوں تک ان کے نسب یاد رہتے ان کو. تو ان کا حافظہ جو نا وہ بہت زیادہ تاثیر رکھتا تھا. تو صحابہ کرام نے قرآن پاک کو کی آیات کو حفظ کیا اپنے سینوں میں محفوظ رکھا کیونکہ ان کے زبان میں ہی نازل ہوا تھا. دوسری بات جو شکل تھی قرآن پاک کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جو حفاظت ہوئی قرآن پاک کی وہ تھی کتابت. پہلی حفظ تھی اور دوسری کتابت. کتابت ہوئی کس طرح سے میں نے آپ کو ابھی بتایا کہ کچھ نے کس طرح سے لکھا کچھ نے اس کھجور کی چھال پر کچھ ہڈیوں پر اس طرح سے تو وہ کیا. اچھا دوسرا دور آ جاتا ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد میں. قرآن پاک کو پھر جمع کیا گیا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت جو خلیفہ تھے وقت کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فوراً بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنے. تو حضرت عمر فاروق آپ رضی اللہ عنہ کے پاس آتے ہیں اور عرض کرتے ہیں کہ اے خلیفہ کہ ہمیں چاہیے ایک جنگ یمامہ ایک جنگ ہوئی تھی. ایک مسلمہ کذاب ایک شخص تھا اس نے خود نبوت کا دعویٰ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہی کر دیا تھا کہ مجھے بھی اللہ کی طرف سے وحی آتی ہے. وہ بھی اپنے الفاظ کی زبان کی شلینی کی وجہ سے بہت مشہور تھا اپنے علاقے میں. تو لوگ اس کی بات کی قدر بھی کرتے تھے. اس کا حسن خلق اور اس کے بات کرنے کا جو انداز ہوتا تھا وہ متاثرانہ ہوتا. انہوں نے اس نے بھی دعویٰ کر دیا کہ میں بھی نبی ہوں مجھے بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی آتی ہے. اس کے خلاف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ہی حضرت زید بن اسامہ بن زید زیاد علیہ وسلم کے آزاد کردہ غلام تھے. ان کے بیٹے اسامہ تھے ان کی عمر بھی کچھ 17 وسلم نے اس کے خلاف محاذ پر بھیج دیا. ابھی کچھ مدینہ سے نکلا ہی پردہ فرما دیتے ہیں. تو پھر اس کے بعد حضرت ابو بکر صدیق جو لشکر تھا اس کو حکم فرماتے ہیں کہ جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا تھا اب اس کے اوپر عمل کریں اور جا کر حملہ کریں اس پر. تو وہ چھوٹی عمر پہ ہی مطلب جو سردار تھا لشکر کا اسی کو بنایا جس کو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے چنا تھا سپہ سالار کے طور پر. خیر تو وہاں پہ ایک بہت بڑی گمسان کی جنگ ہوتی ہے اور 70 کے قریب صحابہ کرام جو حفاظ تھے وہ شہید ہو جاتے ہیں. ان کے سینوں پر میں قرآن پاک محفوظ تھا وہ شہید ہو جاتے ہیں اسی جنگ میں. تو پھر ضرورت محسوس کیا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آتے ہیں کہ خلیفہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہمیں چاہیے کہ ہم قرآن کو جو اس وقت منتشر شکل میں ہے تو ہم اس کو ایک جگہ پہ جمع کر لیں. تو پھر زید بن ثابت رضی اللہ عنہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں کاتب وحی کے نام سے مشہور تھے ان کی خدمات لی گئی اور قرآن پاک کو آپ حضرت زید بن ثابت حضرت عمر فاروق اور حضرت علی رضی اللہ عنہ مجمعین تینوں مسجد نبوی کے دروازے پر بیٹھ جاتے ہیں چوکھٹ پر اور اعلان کیا جاتا ہے پورے علاقے میں
کہ جس کے پاس بھی قرآن پاک کا کچھ بھی حصہ محفوظ ہے وہ لے کر آئے اور آپ ان کمیٹی کے سامنے پیش کریں. تو وہ کمیٹی جو بنائی گئی تھی انہوں نے پھر وہ قرآن پاک کا جس طرح سے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اس طرح سے جو بھی آیت ہے اس کو فلان جگہ پہ لکھ لیں, تو سب کے پاس ایک ہی نسخے میں قرآن پاک موجود نہیں تھا, کسی کے پاس چند آیات تھی, کسی کے پاس چند صورتیں, تو وہ لے کر آئے اور پھر ان کو یہ اپنے تھا ان تینوں صحابہ کرام کا, اس کے ساتھ موازنہ کرتے کہ ہاں واقعی یہ آیت کے طور پر نازل ہوتی ہے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی جو ہوتی تھی وہ صرف قرآن والی وحی نازل نہیں ہوتی تھی, غیر مطلوب وحی بھی نازل ہوتی تھی جس کی تلاوت نہیں کی جاتی, مطلب جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اور احکامات قرآن کے علاوہ بھی احکامات وسلم کے لیے آتے تھے. تو وہ اپنے حافظے کے ساتھ بھی اس کو کمپیئر کرتے اور اس طرح سے کچھ شرائط انہوں نے رکھی, اس کے اوپر جو آیت پوری ہوتی ہے پھر اس کو وہاں پہ لکھ لیا جاتا ہے. اس طرح سے قرآن پاک کا ایک نسخہ تیار ہو جاتا ہے, اور وہ نسخے کی شکل میں نے آپ کو بتائی تھی کہ وہ ہر ایک سورت جو تھی اس کو ایک والیوم انہوں نے بنایا, دوسری سورت کو دوسرا والیوم بنایا. اس طرح سے ہر سورت کا ایک علیحدہ علیحدہ حصہ, ایک علیحدہ علیحدہ اس کا پیٹرن بنایا گیا. تو 114 صورتیں ہیں قرآن پاک کی, سمجھے تو 114 اس کے حصے بنا لیے گئے, جز بنائے گئے اس نسخے کے. پھر یہ ایسے بالکل ایسے ہی پھر محفوظ رہا حضرت, اس کے بعد حضرت بکر صدیق علیہ السلام کا دور خلافت جو 2 سال تک میں ہوئی تھا, اسی دوران میں ہی تقریباً آپ کے مطلب دنیا سے رحلت میں فرمانے کے کچھ ہی دنوں پہلے یہ تکمیل تک پہنچا یہ کام. پھر میں نے فاروق رضی اللہ عنہ کا 10 سال کچھ مہینے کا عرصہ رہا گورنمنٹ, خلافت آپ کی رہی, تو اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی قرآن پاک کے جو نسخہ تیار کر لیا گیا تھا اس کے اندر. پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کا دور آتا ہے. آپ کے دور میں آرمینیا کی جنگ ہوئی اور وہاں پہ بھی بہت زیادہ کثرت سے مطلب صحابہ کرام شہید بھی ہوئے, لیکن جو مین جو وہاں پہ مسئلہ پیش آیا وہ یہ تھا کہ مسلمانوں کی تلواریں آپس میں ایک دوسرے کے لیے کھل گئی. ہوا یہ تھا کہ ایک دفعہ رات عشاء کی نماز کے وقت جو امام بنے انہوں نے جو تلاوت کی قرآن پاک کی, کیونکہ آرمینیا جو ہے وہ عرب کے علاقے میں نہیں آتا, عرب سے باہر عجم جو علاقہ, دو ہی طرح کے مطلب عرب لوگ سمجھتے تھے کہ یا تو عرب ہے دنیا میں یا غیر عرب ہیں, ان کو عجم کہا جاتا تھا. مطلب عجم کا مطلب ہے گونگے, کیونکہ اپنی فصاحت و بلاغت میں عرب اتنے اپنے آپ کو اعلیٰ ظرف سمجھتے تھے کہ وہ دوسروں کو گونگا سمجھتے تھے, اس لیے ان کو عجم کہا جاتا تھا. تو اس علاقے میں جب عشاء کی نماز کے وقت انہوں نے صحابہ یہ جو مطلب جو لشکر گیا ہوا تھا عشاء کی نماز میں, قاری جو امام تھے انہوں نے قرات میں کچھ جو مکی مقتدی تھے انہوں نے آ کے اعتراض کیا, آیت اس طرح سے نہیں ہے, آپ نے غلط پڑھی, آیت اس طرح سے ہے. انہوں نے کہا میں نے تو ایسے ہی سنا ہے, آیت اس طرح سے ہے. تو مسئلہ جو اس طرح سے مطلب آپ کو بتانے کا ڈیٹیل میں نہیں جانا, آپ کو لیے مختصر سا یہی ہے کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کے دور میں اس قرآن کو پھر جمع کیا, پھر جمع ایک اور شکل میں کر لیا گیا. ٹھیک ہے, وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. وجہ یہی بنی کہ آرمینیا کی جنگ میں جو تلاوت کی گئی نماز کے اندر اس پہ اختلاف ہوا, ایسا اختلاف کہ آپس میں ہی ان کی تلواریں, اور پھر جو سپہ سالار تھے وہ جنگ کے بعد فوراً جب واپس آتے ہیں تو مدینہ منورہ میں, کیونکہ دارالخلافہ اسلام کا مدینہ منورہ ہی تھا, تو آتے کیا سناتے ہیں کہ اور پھر عرض کرتے ہیں کہ کیوں نہ ایک ہی قرات پر تمام امت کو متفق کر لیا جائے, ایک ایسا مطلب نسخہ بنایا جائے. اچھا, جو پہلا نسخہ تھا جو بنایا گیا تھا اس میں 7 قرات 7 قراتیں جو تھی وہ اس میں شامل تھیں. آپ کسی ایک قرات پہ قرآن پاک کی تلاوت کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس میں انہوں نے آ کے یہ عرض کی کہ اے خلیفہ کہ اگر ایسا کیا جائے کہ تمام امت کو, عرب والے تو یہ سارے مفہوم سمجھتے ہیں کہ آیت میں کیا کہا جا رہا ہے, اس کا لغوی معنی کیا ہے, اس کا معنی کیا ہے, الفاظ کیا ہیں اور معنی کیا ہیں, تو دونوں سمجھتے ہیں. عرب والے الفاظ بھی سمجھتے ہیں, ان کے معنی بھی سمجھتے ہیں, کیونکہ ان کی زبان پہ قرآن نازل ہوا ہے. اور جبکہ دوسرے عجم میں وہ الفاظ
آج سے بھی اتنی مطابقت نہیں رکھتے اور نہ ہی اس کے معنی سے مطابقت رکھتے ہیں. تو کیوں نہ ایک ایسا نسخہ تیار کیا جائے اور اس کو تمام صوبوں پہ جہاں جہاں اسلام موجود ہوتا ہے ہر جگہ پہ بھجوا دیا جائے, اور پہ تھوڑی سی ایسا مباحثے کے بعد کو بلایا گیا, اور دوبارہ سے پھر تمام صورتیں اور تمام قراتیں اکٹھی ہو گئیں ایک ہی میں. تو اور جو قراتیں جو مشہور تھیں جو ساتھ, ان میں سے صرف ایک قرات کو رکھا گیا, وہ قرات قریش کی قرات تھی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق ہے کہ قرآن جو ہے وہ قریش کی جو تلفظ ہے, قریش کا, اہل قریش کا جو تلفظ ہے. جیسے میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ ہمارے پنجاب میں پنجابی کے کتنے تلفظ ہیں. سرائکی ہے, پنجابی کا تلفظ ہے. اسی طرح سے ہم اوکارا چلے جائیں, فیصل آباد چلے جائیں, تو تلفظ ہے پنجابی لیکن تلفظ میں تبدیلی آ جاتی ہے. تو اہل قریش کا جو تلفظ تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ قریش کا جو تلفظ ہے اس کے مطابق قرآن پاک کو اس تلفظ کو مد نظر رکھے ایک عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے قرآن پاک کا ایک نسخہ تیار کرایا. اسی بنا پر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جامعہ القرآن کہا جاتا ہے کہ آپ جامعہ القرآن ہیں. قرآن کو, امت کو ایک قرآن پر ایک قرات پر متفق کرنے والے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جامعہ القرآن کہا جاتا ہے. چلیں جی, اس حضرت عثمان غنی کے عہد کی بات بھی آ گئی. اب نکات و حرکات کے بارے میں نے عرض کیا تھا کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے دور میں کیا ہے, جیم الف جا جیم, زے نہیں ہے, جیم ہے, حجاز نہیں ہے, حجاج, حجاج بن یوسف, یہ ایک شخص تھے. سمجھ لیں کہ جیسے آج کمانڈر ان چیف پاکستان کا, چیف آف آرمی اسٹاف, تو ان کا باجوہ صاحب ہیں جو, ہاں جی, تو ان کو حجاج بن یوسف کی حیثیت وہ تھی. اس سے نے کوشش کی پھر, کیونکہ قرآن پاک کے اس وقت حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے بھی جو نسخہ تیار کروایا تھا اس میں بھی الفاظ کے اوپر نہ زبر تھی, نہ زیر تھی, نہ پیش, اور نہ ہی نکات تھے, نہ نون کا نقطہ تھا, نہ شین کے 3 نقطے تھے. بغیر نکات کے اور بغیر حرکات کے وہ نسخہ تیار ہوا تھا. تو پھر وہی بات, کچھ چیزیں ابھی بھی ادھوری تھیں جس کی ضرورت تھی. ادھوری تو نہیں ہم کہہ سکتے, جس کی ابھی عجم میں ضرورت تھی, غیر عرب لوگوں کو ابھی بھی ضرورت تھی اس کو صحیح تلفظ اور صحیح الفاظ کی نشاندہی کے لیے, کیونکہ بغیر ایک عربی استاد کے وہ پھر سیکھ ہی نہیں سکتے, سمجھ ہی نہیں سکتے تھے اس قرآن پاک کو, ان الفاظ کو. جیسے ہمارے لیے بھی مشکل ہے کہ ہمارے پاس اگر ابھی کوئی ایسا نسخہ آ جائے, جیسے ہم پڑھتے ہیں ابھی بھی تاشقند میں میوزیم میں پڑھا ہوا ہے, وہ آپ تلاوت کر رہے تھے قرآن پاک جب آپ کو شہید کیا گیا, تو اس کے اوپر آپ کے خون کے قطرے موجود ہیں. تو وہ آج بھی یادگار کے طور پر رکھا گیا ہے. تو آپ اس کے نیٹ پہ مل جاتی ہیں یہ ساری چیزیں, تو اس میں آپ دیکھیے گا کہ بغیر نکات کے لکھا کیا ہوا ہے. تو اس لیے تو پھر ضروری سمجھا گیا کہ اس کے نقطے بھی لگائے جائیں اور ساتھ حرکات بھی لگائے جائیں. تو پھر حضرت میں نے آپ کو دو خلیل بن احمد اور دوسرے تھے خلیل بن احمد تھے اور ایک اور تھے, چلے ابھی یاد آتے ہیں, میں آپ کو وہ بھی ساتھ بتا دیتا ہوں. تو یہ ہمارے جو نکات اور حرکات کے حوالے سے انہوں نے کام کیا, بہت عظیم کام ہوا. اور آج ہم عرب میں جو ہے
وہ پھر اس کے بعد بھی اور بھی بہت سارے کام ہوتے رہے، جیسے قرآن پاک کو منزلوں میں تقسیم کیا گیا، 7 منزلیں بنائی گئی، ان کی نشاندہی کی کہ یہاں سے یہاں تک ایک منزل ہے، پھر آگے 7 منزلیں کس طرح سے اس کو ڈیوائڈ کیا گیا۔ پھر اس کے بعد بہت عرصہ بعد آ کے شاید یہ شہنشاہ جہانگیر مغل کے دور حکومت میں فتاوی جہانگیری میں لکھا ہے، قرآن پاک کے جو رکوع لکھے گئے ہیں، رکوع تب لگائیں گے، اس سے پہلے رکوع نہیں تھے قرآن پاک ہیں، کچھ تو وہی لکھی ہوتی ہے کہیں پہ رے میم سے جماعت التنوین قرآن کے حوالے سے کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے خود ذمہ داری لی قرآن پاک کی، لوح محفوظ سے پھر اتارا آسمان دنیا پر، پھر آسمان دنیا سے وقت وقت سے نازل ہوگا، اور پھر عہد نبوی میں قرآن کی حفاظت کس طرح سے کی گئی، اور اس کی ایک وجہ یہ بھی سمجھ میں آتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جب آپ سے حضور سے ہونا تھا، ٹھیک ہے، کیونکہ قرآن پاک مکمل صورت میں ایک دفعہ میں نازل نہیں ہوا، اس لیے ضرورت محسوس نہیں کی گئی، اور ضروری بھی نہیں تھا کہ اس کو ایک نسخے میں جمع کر لیا جاتا۔ دوسرا یہ تھا کہ بہت کچھ آیات حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں احکامات ایک وقت کے لیے نازل ہوتے ہیں، اس کے بعد اللہ تعالیٰ جب دیکھتا منزلیں کیوں بنائی گئیں؟ جی، الاسود دولی نام تھا، بالکل لبینہ بطول نے بتایا ہے، الاسود دولی نام تھا ان کا۔ تو اس نے لبینہ بطول نے، میں نے ان کو کہا تھا کہ آپ کی کلاس میں وہ سب کو شیئر کریں، تو وہ آپ بھی ساتھ ساتھ بنائے کر مجھے میرے واٹس ایپ نمبر پہ آپ سینڈ کر دیا کریں پکچرز وغیرہ اس کی بنا کر، تو جو امینڈمنٹ ہو میں آپ کو وہ ساتھ وہ بتا دیا کروں گا، آپ کا ہی فائدہ ہے اس میں جتنا بھی کر لیں گے۔ اور دوسرا یہ کہ اسلام میاد پڑھنے کے ہمیں 2 فائدے ہوتے ہیں، دنیاوی فائدہ تو ہوتا ہی ہوتا ہے، اور ساتھ ہمیں اس کا یہ ہے کہ ہم اچھی اگر تعلیم ہدایت یافتہ یہ کتاب ہدایت یافتہ علم ہے کہ اس کے بغیر نہ ہماری دنیا بہتر ہو نہ ہی آخرت
زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرآن پاک کو جمع کرنے کی جو ذمہ داری تھی آپ کو تفویض کی گئی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی طرف سے بھی، اور حضرت جب عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے دور میں دوبارہ پھر قرآن پاک کو ایک نسخہ ایک قرت پر جمع کرنے کے لیے کہا گیا مشاورت کے ساتھ، پھر حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا۔ اچھا جی، نکات اور حرکات کے والے سے ساری باتیں۔ اچھا، اب ہم شروع کرتے ہیں اگلی جو سلائیڈ ہے اس پہ۔ آج کا جو سبق تھا ہمارا اعجاز القرآن۔ اعجاز القرآن بہت جتنا یہ سبق مطلب قرآن ایک معجزہ ہے، اعجاز معجزہ سے ہے، معجزہ اعجاز، جتنا یہ ہمیں مطلب قرآن پاک ایک معجزہ ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کرتا ہے، ایسی باتیں، ایسے احکامات اور ایسی پیشن گوئیاں، ایسے انکشافات جو انسان کی عقل کرنے سے آری ہے، نہیں کر سکتی، نہیں پہنچ سکتی جہاں تک عقل، تو وہی کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے وہ سب کیا اور قرآن کی شکل میں آج ہمارے پاس موجود ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک معجزہ ہے۔ تو جتنا یہ ہمیں ٹاپک جتنا یہ آسان ہے اور جتنا سمجھنے میں مطلب جتنا ہم اس کو ایزی لیتے ہیں، اس ٹاپک کو آسان ہے، اتنا ہی ہمیں یہ آتا ہی نہیں ہے۔ اس کے صحیح جو معنی ہے اعجاز کے پتہ بھی انسان کو زیادہ ہوتا ہے، انفارمیشن ہوتی ہے، تو اس لیے وہ چیز آسان ہوتی ہے۔ تو قرآن پاک کے اعجاز کے حوالے سے آج ہم بات کریں گے، تو انشاءاللہ امید ہے کہ آپ کو ہمیشہ زندگی بھر وہ یاد رہیں گی، اور یہ ایک دلیل آپ کے پاس رہے گی کہ یہ واقعی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک ایسی کتاب ہے۔ ابھی بھی وہی میسیجز آ رہے ہیں۔ ہاں جی، اس وجہ سے میں نے کہا کہ ایسی چلائے فین آف کر دے تاکہ آواز صاف آئے۔ اچھا، تو یہ تو پھر ہر دفعہ کہا کر دیں، ویبینار پہ ایسے نہیں ہے، ایسے ویڈیو بن رہی ہے، وہ بات کر کے آج سے بن رہی ہے ویڈیو۔ اچھا، تو پھر یہ کہ میں پھر جاری رکھوں اس کو، آواز کٹ رہی ہے۔ میرے پاس کیا پرابلم ہو سکتی، پہلے آواز صحیح آ رہی تھی آپ کو، بچو اب کیا ہو گیا؟ خیر، ابھی میں جاری رکھتا ہوں۔ پھر ابھی سر بتا رہے ہیں کہ آپ کو جتنی دیر میں خاموش رہا ہوں، جو بھی باتیں ہوئی ہیں وہ ساری اس میں آ جائیں گی، تو آپ کو نہ ہو۔ اب آ رہی ہے آپ کو آواز؟ اب کلیئر ہے؟ میں آواز کو بند کر کے دوبارہ آن کرنے اب آواز آ رہی ہے آپ کو؟
देखें आवाज आ रही है अब आपको? नहीं आ रही है आवाज, शायद सिग्नल प्रॉब्लम्स हैं यहाँ पे, इस वजह से आपको आवाज नहीं आ रही। चलिए जी, अब आवाज आना शुरू हो गई है, मुझे लगता है मैसेज आ गए हैं कुछ बच्चों के। हाँ जी। चले जी, आवाज आ रही है। चलिए, सबक आज का जो सबक है हमारा वो है इजाजुल कुरान। कुरान का इजाज, कुरान इजाज कहते हैं, अजज से निकला है, आइन जीम से, अजज। अजज कहते हैं आजज आ जाना, ऐसे दलील के मद्दे मुकाबिल के जिसके सामने आपकी एक ऐसी दलील आपके सामने आ जाए, एक ऐसी बात आपके सामने आ जाए कि आप आजज आ जाएं, उसके सामने आपकी कोई भी दलील ना चले, आपकी कोई भी बात उसके सामने ना चले, ऐसी बात या ऐसी कोई चीज़ आपके सामने आ जाए कि आपका सब कुछ है उसके सामने आजज आ जाए। तो अल्लाह ताला ने जब इंसान को पैदा किया, मैंने आपको लेक्चर में भी बताया था कि दो चीज़ें, तीन चीज़ें अल्लाह ताला ने साथ तकलीफ फरमाई थी। एक जिसके ज़रिए इंसान को ज़िंदगी गुजारने में आसानी हो, और उसके बगैर नामुमकिन है ज़िंदगी को गुजारना, तो वो एक हवास एक हमसा, पांचों हवास हिस्सियात जो हैं, देखने की हिस्सा है, ना हो तो क्या हो आप सोचें, और सुनने की हिस्सा है, अल्लाह ताला ने अता की है। पांच हिस्सियात जो थी उसके अल्लाह ताला ने साथ इंसान के साथ तकलीफ फरमाई है पांचों। दूसरी चीज़ अल्लाह ताला ने जो तकलीफ फरमाई वो है अकल। बहुत सारी बातें जो हम अपने हिस्सियात से इल्म हासिल कर लेते हैं, शऊर हासिल होता है, ज़िंदगी में आसानियाँ रहती हैं। दूसरी वो जो बातें हम वहाँ से हमें मज़ीद की भी ज़रूरत होती है इल्म की, कि इसके अलावा भी हमें चाहिए कि जैसे जो चीज़ें हम हिस्सियात से मालूम नहीं कर सकते, हमारे सामने अगर कोई शख्स नहीं, अब किसी के बारे में जो यहाँ पे मौजूद है, हमारे देखने की से उसको नहीं देख रही, हमारे सुनने की से उसको नहीं सुन रही, तो फिर भी हम अगर किसी के बारे में बात करना चाहिए, सोचना चाहिए, देखना चाहिए, वो वहाँ पे हमारी अकल काम करती है। मतलब एक शख्स हमारे पास मौजूद है, सामने है, वो तो सियासी हम देख रहे हैं कि हमारी अकल हमें बताती है कि इसको इसके वालिदैन ने जना है, ठीक है। तो बहुत सारे फिर उसके बाद फिर ज़रूरत रहती है, बहुत सारे ऐसे मुकाम आते हैं कि जहाँ पे अकल भी अपना दायरा इख्तियार जो ना वो खो देती है, छोड़ देती है, तो वहाँ पे फिर वही काम देती है इंसान को। तो वही अल्लाह ताला की तरफ से एक तीसरी नवाजिश है, तीसरा इनाम है इंसान के शऊर के लिए, इंसान की रहनुमाई के लिए। हिस्सियात, दूसरी अकल, और तीसरी वही। अच्छा जी, आज जो हम पढ़ेंगे वो ज़्यादातर जो कुरान जो है हम उसकी बात करेंगे, वो क्योंकि वही के ज़रिए ही नाज़िल हुआ है। तो वो एक कुरान एक ऐसी वही है कि जो मद्दे मुकाबल की दलील जो है ना उसको आजिज़ कर देती है। अभी हम इसके बारे में डिटेल से पढ़ेंगे कि ये बात जो मैंने की है, मद्दे मुकाबल की जो दलील है उसको आजिज़ कर देती है, ये क्या चीज़ है। आज के सब का जो मकासद हैं मैंने जो तैयार किए हैं वो ये है कि पहला जो मकसद है आज का जो हमने लेक्चर है हमारा भी चल रहा है, इंसान के लिए वही की ज़रूरत और अहमियत बयान करना। क्यों ज़रूरत है, क्यों अहमियत है, इसकी कितना अहम है इंसान के लिए वही का होना, ठीक है। कुछ मैंने अभी आपको बातें बता दी कि अल्लाह ताला ने वही क्यों एक इंसान की हदायत के लिए रखी, ज़रिया इल्म। अच्छा,
دوسری جو مقصد ہے آج کے لیکچر کا وہ ہے قرآن کی حقانیت واضح کرنا. حقانیت کہتے ہیں حق سے حقانیت، حق ہونا، سچ ہو جانا، سچ ہونا، حق ہونا کسی کا کہ یہ بالکل ٹھیک ہے، رائٹیسنیس. قرآن کی حقانیت واضح کرنا کہ قرآن ایک حق کتاب ہے، ایک رائٹیس کتاب ہے، مارولس کتاب ہے. تو اس کو واضح کرنا آج کے سبق کا ایک مقصد ہے اعجاز قرآن کے حوالے سے. ٹھیک. تیسرا جو مقصد ہے قرآن کے حیرت انگیز چیلنج کو اجاگر کرنا. قرآن پاک میں 3 جگہ پہ اللہ تعالیٰ نے واضح کھلا چیلنج دیا ہے اعجاز قرآن کے حوالے سے. ٹھیک ہے، آج ہم اس کو بھی دیکھیں گے، پڑھیں گے آگے. اور چوتھا جو مقصد ہے ایک ایسا نبی کہ جو کبھی سکول نہیں گیا، کسی مدرسہ میں نہیں گیا، کسی استاد کے پاس بیٹھا نہیں، نہ کوئی تعلیم حاصل کی اس طرح سے جو رسمی تعلیم ہوتی ہے. ایک ایسے وہ ایک اللہ تعالیٰ نے ان کو نبوت عطا کی، وحی کے ذریعے سارا علم عطا کیا. حسیات کا علم کو بھی اللہ تعالیٰ نے 4 چاند لگائے، اور عقل کے علم کو بھی اللہ تعالیٰ نے 4 چاند لگا دی. اور وحی کے ذریعے سے پورے کا پورا جو وحی کا ایک اپنا ایک فن ہوتا ہے وہ. ٹھیک ہے، ایک امی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات کو بطور دلیل پیش کرنا. ٹھیک ہے، قرآن پاک جو ہے نا ایک ایسے نبی کی زبان سے سرزد ہوا، ایسے فصاحت و بلاغت والے الفاظ، انکشافات والے الفاظ کہ جو ایسے نبی سے یہاں جوانی میں کچھ ایک سفر کیے ہوں باہر کے، کچھ ایک دنوں کے لیے، جیسے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کے لیے تجارت کرتے حضرت وسلم، تو اس سے پہلے پھر نہیں جا سکے، پھر نہیں گئے، کبھی جلدی واپس آ گئے کیونکہ رستے میں راہب ایک تھا عیسائی، اس نے دیکھ لیا حضرت وسلم کو بچپن میں ہی پہچان لیا کہ یہ ایک نبی ہیں، آپ اس کو واپس آپ کو واپس لے آئے تھے. ٹھیک ہے، تو کبھی مطلب ایسی نہیں ہوا کہ حضرت وسلم نے فلسفہ پڑھا ہو تو پھر ایسی فلسفیانہ باتیں شروع کر دی ہوں. نہیں، ایک ایسے امی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات کو بطور دلیل پیش کرنا آج کا مقصد ہے قرآن کے اعجاز کے حوالے سے. اور پھر قرآن کی تعلیمات کو اجاگر کرنا ایک مقصد ہے. قرآن کی تعلیمات کیا ہیں؟ جی، ابھی میں نے قرآن کے جو چیلنج کی بات کی، حیرت انگیز چیلنج جو قرآن نے کیا ہے وہ کیا ہے؟ قرآن میں نے آپ کو اس کا معنی مفہوم بتا دیا تھا کہ وہ کلام جو پڑھا جاتا ہو، زیادہ سے زیادہ پڑھا جاتا ہو، جمع کیا ہوا. قرآن کا معنی ہے جمع کیا ہوا یا پڑھا جانے والا، بہت زیادہ پڑھا جانے والا. سے جب قرآن کے جو الفاظ جب نازل ہوتے ہیں وحی کی صورت میں حضرت وسلم پر نازل ہوتے تھے، آپ کو پتہ ہے کہ یہ وہ الفاظ تھے، یہ وہ وحی تھی جو الفاظ معروف تھے اہل عرب کے اندر، انہی کی زبان میں یہ قرآن نازل ہوتا تھا. سمجھ آئیے، قریش، اہل قریش میں زیادہ تر حضرت وسلم مدینہ مکہ معظمہ میں ہی رہے ہجرت سے پہلے کو 13 سال، 13 نبوی میں حضرت وسلم نے ہجرت کی تھی 13 سال، اور پھر 10 سال مدینہ شریف میں رہے. اور قرآن پاک کی بہت ساری صورتیں جو ہیں نا وہ مکی ہی ہیں، چند ایک ہیں وہ جو مدنی صورتیں ہیں. ٹھیک ہے، 86 ہیں قرآن پاک کی مکی صورتیں ہی کہلاتی ہیں وہ ساری. تو
कुरैश में हज़रत सल्लम में नाजिल हुआ, कुरैशी ज़ुबान तलफ़्फ़ुज़ में कुरान पाक नाजिल होता है, कुरान की आयात आती हैं और अल्फाज आते हैं। तो उन लोगों ने, अहले कुरैश ने, जिन्होंने इस्लाम कबूल नहीं किए या सरदार थे, बहाना उन्होंने ये बनाया कि ये तो यही अल्फाज है जो हम बोलते हैं, ये तो वही है, इनको बना सवार किया, ये कुरान का हिस्सा बना देते हैं, ये तो अपनी तरफ से बनाई हुई है, ये किताब लेकर आ रहा है, ये कह रहा है कि अपनी तरफ से अल्फाज बन रहा है, बुन रहा है, तो अपनी ही तरफ से ये सारी बातें किए जाते हैं। तो ये अगर कोई अलग तरफ से होता तो वो कोई एक ऐसी चीज होती कि जो हमारे लिए भी, मतलब हम मतलब हमारे हम फरासत से भी बाहर की चीज होती है, अगर खुदा की तरफ से कोई कलाम होता तो। ठीक है, तो लेकिन उसमें हिकमत ये थी रखी गई अल्लाह ताला ने कि भी इन्हीं की जुबान में कलाम नाज़िल किया जाए, इन्हीं की जुबान में ही बोला जाए। नाज़ा तो हुज़ूर सल्लम को जैसे होता था, मैंने आपको 5 कंडीशन बता दी थी कि किस तरह से घंटी बजने की आवाज़ से होती, उसको फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ट्रांसलेट करके उनको बताते कि इस तरह से कुरान पाक जो है ना, ये हुक्म अल्लाह ताला की तरफ से अभी आया है उन्हीं की जुबान में। तो जब उन्हीं की जुबान में बता रहे होते, बताना ज़रा, उनको जब किसी को चीज़ बताई जाती, समझाई जाती है, तो उनकी बात में ही बात करेंगे तो इनको समझ, ठीक है, समझ आ रही मेरी बात। तो कुरान पाक एक ऐसा, एक मतलब एक मौजज़ा की सूरत में नाज़िल, अब नाज़िल किस तरह से हो रहा है, आप इसको ये कह रहे हैं कि इनपुट उसकी किस तरह से है और उसकी आउटपुट कैसी है। इनपुट किस अंदाज से हो रही है और आउटपुट किस अंदाज से हो रही होती है, ठीक है। तो अभी मैंने एक जैसा, मैं खुला चैलेंज, एक आयत मैंने ये हवाला दिया है, कह दो अगर सब आदमी और सब जिन लाना चाहें तो ऐसा नहीं ला सकते, अगरचा इनमें से हर एक दूसरे का मददगार क्यों ना हो जाए। सारे आदमी मिल जाएं, सारे जिन्न भी मिल जाएं और फिर ये आपस में भी मिल जाएं, सारे मिलकर बेमिसल हाजल कुरान, इस मिसल पर लाना चाहें, आ सकते बेमिसल ही इस तरह का, वलौकाना बादुम लिबादिन ज़हीरा। अम यकूलूना तकव्वलहु बल ला युमिनून। कुरान पाक के एक और जगह पे अल्लाह ताला ने ये इरशाद फरमाया, दूसरा चैलेंज, वो ये कहते हैं कि इसने खुद बना लिया है। हम यकूना तकव्वलहु, खुद ही बोलता जाता है, खुद ही बना लिया है, ऐसी बात। बल ला युमिनून, बल्कि वो अल्लाह ताला फरमाता है ये तो ईमान ही नहीं लेकर आया ना, इनको पता ही नहीं है। तो फिर आखिरी बात जो एक और जो इसमें मैंने शामिल की, तीसरी जो चैलेंज है, फलियातू बेहदीसिन बे मिस्लिही इन कानू सादिकीन, इस जैसा ले आए अगर वो सच्चे हैं। अगर आप सच्चे हो तो इस तरह का कोई कलाम आप भी लाकर दिखा दे। अल्लाह ताला ने ये खुला चैलेंज किया, जो कि आज तक 1400 साल होने के बावजूद भी बच्चों का आवाज का मसला हो रहा है, मैं क्या करूं फिर। पहले
चलिए मैं सिस्टम चेंज कर रहा हूँ. इसमें 2 बॉक्स शो होते हैं. अच्छा. जब आपको आवाज आ रही ना बच्चों, आप बताइएगा, मैं साथ चैट भी देख खोल लेता हूँ. अब आवाज आ रही है आपको ना? बताइएगा, रिस्पॉन्स कीजिएगा. अब ठीक है आवाज? आवाज क्लियर हुई अब आपको बच्चों? ठीक है. अब आवाज आई है, आ रही? यस सर आ रही, बस ठीक है. यस सर ही कही है. चलें जी. मैं यहाँ पे आपको सबक के जो मकासद, जो आज लेक्चर है हमारे इजाजुल कुरान का, मैंने इतनी देर से जो बोल रहा हूँ आपको मैं रिपीट कर रहा हूँ, शायद आपको समझ ये आई, लेकिन यहाँ से शुरू करते हैं. ठीक है. अच्छा जी, सबक के मकासद. आज का जो हमने पढ़ना है उसका मकसद क्या है? इस टॉपिक के का इजाज़ कुरान का. कुरान एक मौजज़ा है, तो ये वाज़ेह करने के लिए हमारे आज के सबक का जो मकसद है वो क्या है? कुरान इंसान के लिए वही की ज़रूरत है, अहमियत बयान करना कि क्यों वही की ज़रूरत है. इंसान अपनी हिस्सियात से भी तो इल्म हासिल कर लेता है और अपनी अकल से भी समझ बूझ लेता है, फिर वही की ज़रूरत और अहमियत क्यों है इंसान के लिए, वो बयान करना. दूसरा मकसद ये है कि कुरान की हक्कानियत वाज़िया करना. हक्कानियत कहते हैं हक से, हक कहते हैं जैसे सच होना, या यह बात हक पर है, ये दलील है. तो हक्कानियत कुरान की जो एक पुख्ता जो दलील है उसको वाज़िया करना कि कुरान वाकई ही एक ऐसी किताब है कि जो अल्लाह की तरफ से है, उसमें कोई शक नहीं है, बगैर शक के ये सच्ची और हक वाली किताब है. उसकी हक्कानियत वाज़िया करना है. ठीक है. तीसरा मकसद है कुरान की हैरत अंगेज चैलेंज को उजागर करना. कुरान ने चैलेंज किया है, ना सिर्फ अहले अरब कुरैश वालों को क्या चैलेंज किया था, बल्कि आज भी 1400 साल बाद भी वो कुरान का चैलेंज जो है वो आज भी जिंदा और जावेद है और ओपन है हर एक के लिए कि अभी हम पढ़ेंगे आगे वो क्या है, तो उसको उजागर करना. तीसरी चीज इजाज़त कुरान के हवाले से कैसा मौजज़ा कुरान पाक का इजाज़ कि एक उम्मी नबी, ऐसे नबी के जो उम्मी है, उम्मी कहते हैं कि जो पढ़ा लिखा ना हो, अनपढ़ हो. अनपढ़ हम उसको कहते हैं कि जो स्कूल के एजुकेशन में रस्मी तालीम जिसने कभी हासिल ना की हो. ठीक है. हालांकि बहुत सारे लोग हम अपने पेरिफेरल एरियाज में चले जाएं तो बड़े बुजुर्ग हमें मिलेगा, बड़ी सियानी बातें कहते हैं, ऐसी बातें कहते हैं, चाहे वो स्कूल में नहीं गई हों, किसी में ना पढ़े, ज्यादा पढ़े लिखे ना हुए हों, तो लेकिन वो बातें एक पढ़े लिखे शख्स से, एजुकेटेड फर्द से भी ज्यादा अच्छी कर लेते. तो हज़रत सल्लम मतलब उसको लेकिन हम इंटरप्रेट अगर हम उनको करते हैं तो हम उम्मी कहते हैं, उनको अनपढ़ कहते हैं. तो एक ऐसे उम्मी नबी के मौजज़ात को बतौर दलील पेश करना आज के सबक का ये भी मकसद है कि कुरान हज़रत सल्लम के जो ऐसे नबी हज़रत सल्लम एक ऐसी शख्सियत है कि जो भी कभी स्कूल या मदरसा में नहीं पढ़े, तो ऐसी बातें की, ऐसे इंकशाफात किए कि जो उनको आज हम बतौर दलील पेश करने ये मकसद है.
آج उनको बतौर दलील पेश करना, ठीक है। उसके बाद बात है कुरान की तालीमात को उजागर करना। कुरान पाक की जो तालीमात हैं इंसानों के हमारे लिए वो क्या क्या हैं, किस तरह से हम उनको ले सकते हैं, किस तरह से अमल पैरा होना है, ये आज के इजाज़ कुरान के हवाले से ये लेक्चर के मकासद हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। इजाज़ कुरान, अभी जो मैंने चैलेंज की बात की, ये आप पहली आयत देख रहे हैं, इसमें उसका मैं तर्जुमा आपको बताता चलूँ। कह दो अगर सब आदमी और सब जिन मिलकर भी ऐसा कुरान लाना चाहें तो ऐसा नहीं ला सकते, अगरचे इनमें से हर एक दूसरे का मददगार क्यों ना हो। ये एक ऐसी बात ही, एक ऐसा चैलेंज था और है आज के दौर में भी, कि अगर तुम इस तरह का बयान लाना चाहो तो नहीं ला सकते। ठीक है, और किस तरह से इस चैलेंज अभी हम आगे वो सारी डिटेल्स पढ़ेंगे कि क्या क्या इसके अंदर खसूसियात हैं जो 1400 साल, 1450 साल गुजरने के बाद भी जो आज कौम जो है आज की तरक्की याफ्ता साइंटिफिक दौर में भी कोई साइंटिस्ट इस चैलेंज को पूरा नहीं कर सकता। कुरान में कौन सी ऐसी खास बातें हैं, कौन सी हर एक लफ्ज में, हर एक हरफ में ऐसी खासियत है कि जिसको आज न सिर्फ साइंस में बल्कि लिटरेचर में बहुत ज्यादा तरक्की हुई है, लिटरेचर में भी बहुत ज्यादा तरक्की हो गई है, डेवलपमेंट हुई है। तो आज के दौर में भी इस चैलेंज को कोई पूरा नहीं कर सका, इसके मद्दे मुकाबले कोई ऐसे दिल नहीं ला सका। ठीक है, वो सारी बातें अभी हम आगे पढ़ेंगे। दूसरी बात, जब वो कहते हैं कि इसने खुद बना लिया है बल्कि वो ईमान ही नहीं लाए, तो हज़रत सल्लम के दौर में यही होता था। सरदार राने मक्का जो थे, कुरैश के जो लोग थे, वो हज़रत सल्लम की बातों से इनकार करने का एक सबब उनके पास यही था। ये तो वही बातें हैं जो हमारी ज़ुबान में हमें बनासा मार के ये बयान करते हैं, खुद ही बना लिया इन्होंने ये ऐसी बात। अब आपको पता है कुरान पाक जब नाज़िल होता था, ठीक है, किन कंडीशंस में नाज़िल होता था, मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया था। कभी फरिश्ता अपने असल शक्ल में आता, कभी अल्लाह ताला पर्दे के पीछे से कलाम करते, कभी अल्लाह ताला ने बिलमुशाफा भी कलाम किया, और कभी घंटी बजने की आवाज आती है हज़रत सल्लम को, कभी ऐसी आवाज आती जैसे मक्खियों के बनवरे की, मक्खियों के बुनबुनाने की आवाज आती, ठीक है, जैसे मक्खियां बुनबुना रही हैं। तो वो रेडिएशंस जो आती हैं, जो वाइब्रेशंस आती हज़रत सल्लम की तरफ, उनको इनपुट इस तरह की होती है, और जब आउटपुट हज़रत सल्लम करते अहले अरब के जुबान में करते, उन्हीं की जुबान में जिनके दरमियान आप बैठे होते। समझ आ रही बात को? जब आप उनकी जुबान में बात करेंगे तो वो उनके लिए मतलब बज़ाहिर तो अब देखें तो ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी कि आप एक ही बात, आपकी ही के जो कम्युनिकेशन, जो डायलेक्ट है, जो लैंग्वेज है, उसमें मैं अगर बात करूं या अभी मैं कर रहा हूं, तो ये कोई ऐसी बात आपके लिए कोई इतनी अहम नहीं होगी। ठीक है, तो इसलिए वो ये कहते थे कि ये तो वो अल्फाज हैं, लेकिन आप इसकी पस मंजर देखें, इसका इसका पस मंजर क्या था, बैकग्राउंड क्या है, वो किस तरह से हज़रत इसको इंटरप्रेट करते थे, उन वाइब्रेशंस को जो अल्लाह ताला की तरफ से आती थी, जो रेडिएशंस के शक्ल में आती थी, या जिस तरह से भी आप हज़रत उसको इंटरप्रेट करते। और अच्छा, मैं आपको आज बताता चलूं, क्योंकि मेरा काम भी पीएचडी का इसी मौजू पर है। मतलब बहुत सारे इंकशाफात अब जाहिर हो रहे हैं कि जो आज के बहुत बड़े बड़े उलमाए कराम भी नाकस हैं इस हवाले से। तो मतलब अल्लाह ताला ऐसे ऐसे इंकशाफ मेरे ऊपर, मतलब मैं जब इंसान तदब्बुर करता है, तफक्कुर करता है, तो बहुत सारे इंकशाफात अल्लाह ताला इंसान को जाहिर कर देता है। नमाज में भी जाहिर करता है, जब उसकी तरफ, उसके आयात की तरफ गौर फिक्र करें तो मतलब बहुत सारी बातें। अब आप ये देखें कि अब हमें हमारे जो दिमाग है, ब्रेन है, वहां पे ना तो लाइट है, अंधेरा है बिल्कुल, ना तो रोशनी जाती है, ना वहां पे कोई कलर्स जाते हैं हमारे ब्रेन में। आप भी मतलब साइंटिफिक स्टूडेंट्स हैं, साइंस पढ़ने वाले हैं, और एनाटॉमी फिजियोलॉजी आपने पढ़ी है, स्पेशल साइंसेस भी, या नेक्स्ट ईयर में भी आप पढ़ लेंगे। तो लेकिन ये आपको नर्वस सिस्टम का तो आपको पता ही है, ब्रेन किस तरह से इंटरप्रेट करता है, परसेप्शंस जब आती हैं, टच से हमें कुछ महसूस होता है, तो वो भी टच हम फिंगर पे कर रहे हैं, फिंगर टिप पे टच करते हैं, तो महसूस जो हमें जो ना वो हालांकि दिमाग में नहीं कर रहे हैं, लेकिन वहां पे महसूस होता है
کہ یہ کوئی چیز ٹچ ہوئی ہے. دیکھنے سے روشنی ہمیں ہماری آنکھوں میں آتی ہے لیکن ہماری آنکھوں کے پیچھے اندھیرا ہے, لیکن ہم انٹرپریٹ کلرز کو کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس طرح سے پھر دو آنکھوں کا دونوں کا اینگل جو ہے وہ فرق ہے. تو ان کو بھی ایک تصویر دونوں اینگل سے ایک تصویر بنانا تو بھی اللہ تعالیٰ کی مطلب ایک معجزات میں سے ہے. تو اس کے بعد پھر ہیئرنگ ہے, ہمارے دماغ میں اندر جو ہے نا آواز بھی نہیں جاتی, آواز بھی یہاں تک رہتی ہے, ہمارے مڈل ایئر تک رہتی ہے, پھر آگے ایئر ڈرم سے پھر آگے آپ نے مطلب ساری چیزیں دیکھی ہیں. تو آگے کیا جاتا ہے ہمارے برین تک, وہ ساری یہ وائبریشنز ہیں. ٹھیک ہے, اور ریڈیشنز ہیں اور وائبریشنز جو اندر جاتی ہیں, سگنل جاتے ہیں ہمارے برین تک, وہ ان کو انٹرپریٹ کرتا ہے. سمجھ آئیے, اگر یہ سگنلز خراب ہو جائیں تو پھر ہم نہ تو دیکھ سکتے ہیں نہ ہم سن سکتے ہیں. آنکھیں ہوں گی ہماری, کان ویسے ہی ہوں گے, ادھر آواز بھی جا رہی, ساؤنڈ بھی اندر جا رہا ہے. آنکھوں کے اندر ہمارے وہ یہ جو لائٹ ہمیں نظر آتی ہے اندر جا رہی ہے, کلرز پرسپشن ساری اندر جا رہی ہے, لیکن جب وہ سگنلز ہی کام دینا بند کر دیں نہ ہو تو پھر ہمارا دماغ اسے انٹرپریٹ نہیں کرے گا. سمجھ آ رہی ہے بات؟ اللہ تعالیٰ نے اپنا کلام جو وحی تھی, یہی صورت میں اللہ تعالیٰ نے اسی انسان کی فطرت کو مد نظر رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے وحی کو نازل, وحی ایک ایسا انسان کے لیے ایک شعور کا ایک ذریعہ بنایا, علم کا ذریعہ بنایا. اسی انسان کی فطرت کو مد نظر رکھتے ہوئے انسان کی پرسپشن اور انٹرپریٹیشن کو, وہاں سے اگر ریڈیشن آتی ہیں, وہاں سے اگر وائبریشنز آتی ہیں, وہاں سے سگنلز آتے ہیں, ان کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پہ الٹ معاملہ ہوتا ہے نا. ہم جو کرتے ہیں, ہمارا معاملہ تو یہ ہے کہ اسٹرکچر سامنے ہے, فیلنگز آتی ہیں, پرسپشن ہوتی ہے, پھر ان کو انٹرپریٹ کیا جاتا ہے برین کے اندر. لیکن یہاں پہ سگنلز آتے ہیں اور اس کو انٹرپریٹ کیا جاتا ہے ان کے الفاظ میں بول کر, جو مد مقابلہ آپ کے سامنے مجلس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جو بھی بیٹھے ہوتے. ٹھیک ہے, تو ایسی ایک مطلب اللہ تعالیٰ نے انسان کے شعور کے لیے انہوں نے مطلب یہ کہا کہ 1400 سال پہلے کی میں آپ کو بات بتا رہا ہوں, وہ یہ کہتے ہیں, یہ دوسری آیت آپ دیکھیے, وہ کہتے ہیں کہ اس نے خود سے بنا لیا ہے. بھئی ہماری الفاظ میں, ہماری لینگویج میں, ہماری ڈائلیکٹ میں یہ باتیں کرتے ہیں. تو پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بلکہ وہ تو ایمان ہی نہیں لائے, ان کو تو پتہ ہی نہیں ہے. یہ ابھی پتہ چلے گا 1400 سال بعد, جب سائنس ترقی کر جائے گی کہ یہ کس طرح سے سگنلز کو انٹرپریٹیشن ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو پھر اس کو حسیات میں تبدیل کیا جاتا ہے, یا حسیات تبدیل کرتی ہیں سگنلز کے اندر. ٹھیک ہے, یہ آج ہمارے سائنس نے مطلب ترقی یافتہ شکل ہے سائنس کی. تو اچھا, تیسری آیت, فَلْيَأْتُوا بِحَدِيثٍ مِثْلِهِ إِن كَانُوا صَادِقِينَ, یہ کوئی کلام ایس جیسا لے آئیں اگر وہ سچے ہیں. تو اللہ تعالیٰ یہاں پہ بھی ان کو ایک چیلنج دے رہا ہے. مجھے ایک کال ہے, صرف 1 منٹ. جی السلام علیکم اظہر بھائی. الحمدللہ ٹھیک. اظہر بھائی آپ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہے, ہاں الحمدللہ ٹھیک ٹھاک. کل میں نے آپ کو کال کی تھی. اچھا, میں نا آپ کو جمعہ کے بعد کال کرتا ہوں. میں ابھی ایک لیکچر ہے آن لائن چل رہا ہے میرا, تو اس کے بعد میں فری ہو کے آپ کو کال کرتا ہوں پھر انشاءاللہ. اچھا اچھا اچھا, چلے میں دیکھتا ہوں انشاءاللہ. خواب کے بارے میں بتائیے گا. جی پھر خواب سنتے ہیں. السلام علیکم. اچھا جی, پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر تمہاری جیسے ہی کی, جیسے وہ یہ کہتے ہیں, جب وہ کہتے ہیں کہ اس نے خود ہی بنا لیا ہے, تو پھر اگر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر اس جیسا اگر خود ہی بنا لیا ہے تو پھر تم بھی بنا کے لے آؤ, کوئی کلام اس جیسا لے آئیں اگر وہ سچے ہیں, اگر تم سچے ہو تو ٹھیک ہے. اوپر پہلی آیت میں بھی اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے کہ سب انسان, آدمی اور سب جن مل جائیں اور پھر آپس میں یہ دونوں مل جائیں,
سارے انسان مل جائیں، سارے جنات مل جائیں اور پھر آپس میں بھی یہ مل جائیں، تو ایسا کلام لے آئیں، ایسی بات لے آئیں، تو اگر یہ سچی ہیں تو ٹھیک ہے آگے چلتے ہیں جی. یہ ایک وحی کہ اجاز قرآن کے حوالے سے یہ بات ہے کہ قرآن ایک وحی کی صورت میں نازل ہو. وحی جو ہے نا ایک معجزہ، ایک ایسا معجزہ تھا کہ جو سرزد ہوا ایک ایسے شخص کی زبان سے اس نے مطلب معجزانہ طور پر ایسی باتیں کی کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے سگنل آتے ہیں، ان کو انٹرپریٹ کر کے عوام کے سامنے جب پیش کیا جاتا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایسی باتیں کرتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ان کے بہت بڑے جو مدبر لوگ سمجھے جاتے تھے اس علاقے کے فصاحت و بلاغت میں مشہور و معروف تھے، تو وہ بھی نڈھال ہو جاتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ فصاحت و بلاغت بھری باتیں سن کر. اچھا، قرآن کریم کی اعجازی خصوصیات. اب اگلا ہمارا جو ٹاپک ہے، جو مین ہیڈنگ ہے، قرآن کریم کی اعجازی خصوصیات کیا ہیں. ایک پہلی خصوصیت الفاظ کا اعجاز. یہ 4 خصوصیات میں نے اس میں بیان کی ہیں کہ قرآن پاک کی بہت ساری خصوصیات، مطلب قرآن پاک ایک ایسی شخصیت کی طرف سے آیا ہے کہ جس شخصیت نے اپنا انٹروڈکشن خود یہ کروایا ہے، نہ صرف اس قرآن پاک کے اندر بلکہ پہلے انبیاء کرام پر بھی جو کتابیں نازل کی ہیں ان پر بھی اللہ تعالیٰ نے اپنا جو انٹروڈکشن کروایا اس شخصیت نے، وہ یہ ہے کہ تم مجھے بیان کر ہی نہیں سکتے، میں وہ شخصیت ہوں کہ تم سارے کائنات کے، سارے جہاں کے، زمین کے درختوں کو کلمے بنا لو اور سارے سمندروں کو سیاہی بنا لو اور پھر مجھے بیان کرنا چاہو تو ہرگز نہیں کر سکتے. تو یہ اس شخصیت کی طرف سے تھا، ایک غیر متناہی اینڈ لیس سوچ اور کا ایک اینڈ لیس، جہاں پہ سوچ ہماری ختم ہو جاتی ہے ایسی شخصیت کے بارے میں. تو اس کی طرف سے جب کوئی چیز آئے تو وہ بھی ایک غیر متناہی، اس کی خصوصیات بیان کرنا بھی بیان سے باہر ہے. انسان کے شعور تک، انسان کا شعور وہاں تک رسائی حاصل کر ہی نہیں سکتا. تو قرآن کریم کی جو معجزانہ خصوصیات ہیں بہت ساری ہیں، ہم نہیں بیان کر سکتے. چند ایک جو میں نے اس میں بیان کی ہیں، ان میں سے پہلے اس کے جو 4 میں نے جو بیان کیے ہیں وہ یہ ہیں. پہلے حصے کی 4 جو ہیں وہ الفاظ کا اعجاز ہے، ترکیب کا اعجاز ہے، اسلوب کا اعجاز ہے اور نظم کا اعجاز ہے. الفاظ کا اعجاز کیا ہے، اب بات کرتے ہیں. الفاظ کا اعجاز قرآن کریم کی اعجازی خصوصیات کے اندر، الفاظ ہر زبان کے خاص ایک الفابیٹ ہوتے ہیں، پھر وہ مل کر لفظ بناتے ہیں. لفظ معنی والا بھی ہوتا ہے اور بے معنی بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے، قرآن پاک کے اندر آپ زیادہ ڈیٹیل میں آپ کو مطلب میں نہیں لے کے جاؤں گا، آپ کے خیالات کو منتشر نہیں کروں گا، آپ کے جو ٹاپک سے ریلیٹڈ ہے صرف وہی بات. الفاظ کا اعجاز جو میں نے اس میں مختصر سے وہ لکھا ہے. دوسرا الفاظ کا اعجاز کے اندر جو میں نے ایک مثال لکھی ہے، لفظ موت کے لیے اہل عرب کے اندر. اب میں آپ کو بات بتاتا ہوں کہ وہ کہتے ہیں کہ اپنی طرف سے باتیں بنا لی، ہمارے سامنے بیٹھ کے ہماری ٹائم لینگویج میں یہ بات کرتے ہیں تو اپنی طرف سے بنا کر لے آئے یہ کوئی کلام، ایسا نہیں. اب چیلنج ہے قرآن پاک کا، یہ پہلا چیلنج آپ دیکھیے گا، لفظ کا اعجاز جو موجزانہ ہے. لفظ موت کے لیے اہل عرب کے اندر 24 الفاظ مشتمل تھے جن کو عرب کے شعراء اور ادیب اپنے کلام کے اندر لکھتے تھے موت کے لیے، جیسے فنا، ہلاک، حتف، اس طرح کے. ہے گول ہے، موٹی والی ہے تیف، حتف، ہلاک، فنا، یہ 3 کافی ہیں آپ کے لیے، باقی بھی مشکل ہے. تو یہ اہل عرب جو نا اپنے شعروں میں، اپنے نثر نگاری میں، ادیب اپنے کلام میں جو لکھتے تھے موت کے لیے، ان کا جو معنی بنتا ہے وہ یہ ہے کہ ختم ہو جانا، بالکل مرد ختم ہو جانا، ہستی سے ناپید ہو جانا، اس کا معنی یہی بنتا تھا. ٹھیک ہے، اب قرآن کیا لفظ لے کر آیا موت کے لیے؟ اس نے موت کے لیے لفظ توفی، جو میں نے لکھا ہوا ہے نا، لفظ توفی، کہ انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب قرآن وہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف آتی تو جہاں پہ جو موت کی اگر بات ہو رہی ہوتی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو لفظ استعمال کیا قرآن نے وہ ہے توفی. توفی کا مطلب ہے
वसूल कर ले, हम कहते हैं वफात पा गया, तो तवफ़ी ऐसे इसी से ही है, वफात और तवफ़ी कि वसूल कर लेना, पूरे का पूरा वसूल कर लेना। इसका माना ये बनता है, ये इस्तिलाही मफहूम इसका ये बनता है, ये लुग़वी माना है पूरे का पूरा वसूल कर लेना। लफ्ज़ मौत के लिए कुरान ने जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया है वो है तवफ़ी, के पूरे का पूरा वसूल कर लेना। जैसे कि इसका अभी इस्तिलाही माना ये है कि अल्लाह ताला इंसान की कब्ज़ को, इंसान की रूह को कब्ज़ कर लेता है वफात के वक्त, जब वफात होती है इंसान की रूह को कब्ज़ कर लेता है, और वो मुकम्मल फना नहीं होता, खत्म नहीं होता, ठीक है। और फिर जब चाहे अल्लाह ताला, इसका माना फिर ये आता है कि अल्लाह ताला सिर्फ इंसान की रूह कब्ज़ कर लेता है, अपने पास ले लेता है, और फिर जब चाहे उसके अज्जा को, मुंतशिर अज्जा को, हड्डियां कहीं पड़ी हैं, को कहीं पड़ी हैं, ठीक है, या वो मट्टी में कहीं गल सड़ गई हैं, कुछ कहीं पड़ी, तो वो सारे मुंतशिर अज्जा को अल्लाह ताला जब चाहे दोबारा जमा करके उसके अंदर दोबारा रूह फूंक सकता है। तवफ़ी का माना ये आता है कि अल्लाह ताला ने वफात का जो लफ्ज़ कहते हैं ना, हम कहते हैं मर गया नहीं, वफात पा गया, कि अल्लाह ताला ने उसको वसूल कर लिया है, ठीक है। हम दूसरों को बड़ा तसल्ली दे रहे हो, हौसला दे रहे होते हैं, चलो अल्लाह ताला की मर्जी थी, उसकी चीज थी, वो ले गया, ठीक है। जो मर जाते हैं तो अफसोस के लिए हम इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करते हैं अमूमन तौर पर दूसरे को हौसला देने के लिए। तो तवफ़ी का मतलब है वसूल कर लेना, वफात पा गया, वसूल हो गया, अल्लाह ताला ने उसको वसूल कर, फिर अल्लाह ताला जब चाहे उसके मुंतशिर अज्जा को इकट्ठा करके उसको फिर दोबारा से, मतलब हम किसी से कुछ चीज किसी को दी देते हैं, फिर हम उसको वसूल कर लेते हैं, ऐसे ही होता है, और फिर जब चाहे हम उसको दोबारा भी अता कर सकते हैं, दे सकते हैं। अच्छा जी, आगे चलते हैं। ये अल्फाज का इजाज, तो कुरान पाक ने इसके लिए क्या लफ्ज इस्तेमाल किया, तवफ़ी, क्योंकि ये अबदी मौत को जाहिर नहीं करता कुरान पाक। अच्छा जी, और भी मेरे पास बहुत सारी मिसालें हैं, तो आप सिर्फ एक एक मिसाल पे ये रखिए, आपको मतलब अगर सवाल ये इजाज़ कुरान के हवाले से आ जाता है तो 2-3 पेजेस आप इस पे लिख सकते हैं, मेरा ख्याल है, जितना ये अभी तक आपने लिख लिया है। आगे चलते हैं, अगला हमारा है तरकीब का इजाज। तरकीब कहते हैं अल्फाज के बाद बनते हैं बहुत सारे अल्फाज मिलकर क्या बनते हैं, सेंटेंस बनता है, जुमला बनता है, ठीक है। उसको तरकीब, वो जुमले की जो तरकीब है उस का भी एक, ये भी एक मौजूदाना तरकीब है। मतलब अल्लाह ताला ने, जैसे हम हमारे पास मशहूर हैं बहुत सारी ऐसी बातें, मकूलात जिनको कहा जाता है, मकूले बोलना, ज़रबुल अमसाल कहा जाता है, बोली जाती हैं हमारे माशरे में, हर लैंग्वेज में, इंग्लिश में भी हैं प्रोवर्ब्स जिसको कहा जाता है, और उर्दू में भी मतलब ज़रबुल अमसाल बोली जाती हैं बहुत ज़्यादा। तो अरबी के अंदर भी कुछ ज़रबुल मिसाल मशहूर थी, तो उनके बदले में जो कुरान ज़रबुल मिसाल लेकर आया, उन्हीं की जो बातें थी, जैसे कि मैंने यहाँ पे मिसाल दी है, अल कत्ल हयाउल लिल जमी। अरब, अहले अरब के अंदर कत्ल, जो कातिल होता था, जो कत्ल करता था, उससे कसास लिया जाता था, इतने ऊंट आप इसकी दिए देंगे, कसास देंगे कि इसने हमारे बंदे को मारा है, इसके अलावा की इनको, ठीक है, ऐसे होता था, कसास लिया जाता था। और इस पे वो जब मतलब उससे जब इनकम हासिल होती, वो जो ऊंट या रकम जो भी उससे जो चीजें हासिल की जाती कातिल से, इस पे फिर फख्र किया जाता था, वो फख्र करते थे अहले अरब कि हमने उससे जान तो गई है लेकिन हमारे पास माल आ गया है। तो अलकत्लो अहयाउ लिल जमी, ये उनके पास एक ज़रबुल मिसल समझ लीजिए, एक मशहूर बात थी। अलकत्लो अहयाउ लिल जमी, कत्ल जो है वो बाकी लोगों के लिए जिंदगी है, ठीक है। मतलब उनके पास ये था कि उनके पास इनकम आ जाती, पैसा दौलत आ जाती बाकियों के पास, तो वो अच्छी जिंदगी गुजार सकते थे। तो अलकत्ल अहयाउ लिल जमी, ठीक है। तो ये एक उनके पास अलकत्ल हयाउ लिल जमी के मतलब ये कि कत्ल से आती है
बाकी लोगों के लिए कत्ल करने से, बाकी लोगों के लिए जो है ना वो कत्ल हो जाने से वो आता है। लेकिन कुरान ने जो लफ्ज इस्तेमाल किया, आप यकीन जानिए, आपको थोड़ा सा मुश्किल तो लगेगा ये बात, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ आपको समझाने की। जो कुरान ने इसके मद्दे मुकाबल जो दलील पेश की है, जो ज़बुल मिसल पेश की है, वलकुम फील कसास हयात, और तुम्हारे लिए कसास में जिंदगी है, कत्ल में नहीं है। मतलब आप ज़ल्बुल मिसाल के अल्फाज को ही गौर कीजिए, यहाँ पे बात हो रही है कत्ल की, ठीक है, जो अहले अरब में मशहूर था। लेकिन वलकुम फिल फिल कसास हयात, तुम्हारे लिए कसास में हयात है। तो ये इसका मफहूम और तरह से आता है, और इसका मफहूम हम समझने में और तरह से आता है। उम्मीद है मतलब आप बात समझ गए होंगे। अल कत्ल व हयाउल लिल जमी, और बात है एक ही बात मतलब दोनों जाहिर करती हैं, लेकिन ये थोड़ी सी तलख बात समझी जाती है। अल कत्ल के मतलब इससे पहले ही खौफ और वहशत होती है इस मकूले से। लेकिन जब कुरान बात करता है तो कुरान में नज़ाकत, कुरान की शौकत, कुरान की रहमानियत आप ये देखिएगा किस तरह किस अंदाज में इंसान को मतलब कत्ल वगैरह तो एक लड़ाई झगड़ा तो इंसान की फितरत का तकाजा है। तो इसी फितरत को दुरुस्त करने के लिए कुरान नाजिल हुआ। तो जाहिर है जब इंसान की फितरत में कत्ल करना, लड़ाई झगड़ा करना है, तो उसके लिए भी ये अल्फाज तो इस्तेमाल करने नागुज़ीर थे, कुरान के लिए जरूरी करने थे। तो फिर अल्लाह ताला ने क्या अल्फाज इस्तेमाल किए, वलकुम फिल कसास हयात, तुम्हारे लिए कसास में जिंदगी है, कत्ल का नहीं कहा गया। अल्लाह ताला ने इंसान की जो बशरियत की जो अल्लाह ताला ने जो ओहदा दिया है पूरी कायनात में, अशरफ करार दिया है, अल्लाह ताला ने उसको मद्देनजर रख के इंसान को इतनी इज्जत दी है कि कत्ल की जगह अल्लाह ताला ने कसास का लफ्ज इस्तेमाल किया है। आगे चलते हैं। असलूब का इजाज, असलूब कहा जाता है कि किसी बात को आपने किस अंदाज में बयान किया है। पहले हमने बात की अल्फाज की, अल्फाज का इजाज़ा आपको मैंने एक मिसाल दे दी, 24 अल्फाज मुश्तमिल थे। दूसरी बात मैंने की अल्फाज के बाद जो जुमले बनाते हैं उनकी तरकीब किस तरह से कुरान में मौजज़ा है, ठीक है। और तीसरी बात जो है असलूब, असलूब कहते हैं कि जो बात की गई है, जो बात की गई है, जो अल्फाज के बाद जुमले बने, जुमले के बाद जब वो बात की गई तो वो किस अंदाज में की गई। वो तीन अंदाज अहले अरब में थे, आज भी पूरी दुनिया में अगर हम देखते हैं तो वो असलूब तीन तरह के हैं बात को बयान करने के। एक खताबी है, खताबी खताब करना, बोलना, बयान करना, और एक अदबी है, आप उसको शेरी शायरी में या नसर नगारी में किसी स्टोरी की तरह आप उसको किसी बात को बयान करते हैं, एक अदबी में आ जाता है। और एक इल्मी, इल्मी और अदबी दोनों तकरीबन मिलते जुलते हैं। इल्मी में फर्क ये है कि इल्मी वो बात है कि जो किसी तहकीक के रिसर्च के बलबूते पर कोई आप तहरीर लिखते हैं, कोई बात बयान करते हैं, मुहक्किक मुदल्लिल तहकीक वाली, और अगर कोई बात आप कहलाती है, जैसे हम आजकल थीसिस लिखते हैं, रिसर्च आर्टिकल्स लिखते हैं, ठीक है, वो सारी ये इल्मी में आ जाते हैं। और उसके अलावा जो और भी बहुत सारे लोग जो नावल्स लिखते हैं, नज़म की किताबें लिखते हैं, बहुत सारी अदब के अंदर आ जाती हैं। और खताबी जो बयान किया जाता है, जैसे मैं अभी बात कर रहा हूँ, बयान कर रहा हूँ, तो ये सारी असलूब की तीन किस्में हैं। और अब आप मुझे ये बताएं कि आपकी नजर में, आपके फहम फरासत में, आपके ख्याल में दुनिया में कोई ऐसी कुछ चीज आपके पास मौजूद हो जिसमें मतलब एक बंदा जब बात कर रहा होता है तो उसका अंदाज होता है इंसान जब खताब कर रहा होता है, प्रूफ की पहली जो किस्म है खताबी, जब इंसान खताब कर रहा होता है, बयान कर रहा होता है, उसका अंदाज और होता है, अल्फाज का चुनाव और होता है, और लहजा और तरह का होता है। और जब इंसान अदब की बात कर रहा हो, लिख रहा हो, अदबी जब इंसान हम अदबी जो दूसरी किस्म है असलूब की, वो अगर हम देखें तो उसमें जब कलाम किया जाता है, बात होती है, लिखी जाती है, तो वो उसका अंदाज और होता है। और जब इल्मी होती है तो लाजमी बात है ना कि वो डिफरेंट, तीनों की जो हम कह लें कि करेक्टरिस्टिक्स हैं वो डिफरेंट है। खताबी और है, अदबी और है, इल्मी और है।
कोई ऐसी कलाम कोई ऐसी किताब, कोई ऐसा कलाम आपके सामने फहम फरासत में आपके पास अगर मौजूद हो कि जिसमें ये तीनों चीजें पाई जाती हों, कोई ऐसी सॉलिड चीज आपके पास मौजूद हो, किताब की शक्ल में हो, या कोई ऐसा कलाम, किसी का खताब ऐसा हो जिसमें अदबी भी मतलब जिसमें लिखने वाली बात भी हो, अंदाज हो, और इल्मी तहकीक वाली बातें भी हों। अदब की जो बातें होती हैं जो लिखी जाती है, वो उसमें तहकीक वाली बातें नहीं होती, वो आम स्टोरी और नावल तरह की बातें होती हैं, समझ आइए आपको, मैंने आपको भी बताया है। और इल्मी जो होती है वो प्रॉपर तहकीक शुदा बातें होती हैं। और कोई ऐसी किताब ऐसी नहीं है, कोई ऐसा कलाम हमारे पास मौजूद है नहीं है सिवाय कुरान पाक के, कि कुरान पाक एक ऐसा, एक कुरान पाक ये भी एक मोजज़ा है कि जिसमें ये तीनों खसूसियात पाई जाती हैं। कहीं पे अल्लाह ताला खिताब फरमा रहा होता है, या अय्युहल इंसान, या अय्युहल काफिरून, या अय्युहल लज़ीना आमनू। ये कितनी बात, कहीं पे अल्लाह ताला खिताब फरमा रहा होता है, और कहीं पे अल्लाह ताला अदब की बातें भी करता है, अदबी बातें भी करता है। बनी इसराइल के बहुत सारे वाक़ियात हैं, और जंगो जद्दल के हवाले से, गज़वात के हवाले से हैं, कुछ कुछ अहकामात के हवाले से, और फिर कुछ इल्मी बातें, तहकीक शुदा बातें भी अल्लाह ताला फरमाता है कि कायनात इस तरह से मैंने 7 दिनों में बनाया, कायनात की तख्लीक की, और अंबिया कराम को मबूस करने का मकसद ये है। वो अपनी किताब कुरान या उससे पहले जो जितनी किताबें नाज़िल की गई उनका मकसद ये सारी इल्मी बातें जो है वो भी अल्लाह ताला, ये एक ऐसी किताब है जिसमें अल्लाह ताला ने तीनों चीजें जो है ना वो बयान कर दी। और फिर असलूब के हवाले से एक और बात मैं आपको बताता चलूं साथ, कि इसमें ऐसा एक कुरान पाक को जब हम पढ़ते हैं, रीड करते हैं, तो इसका एक अंदर एक ऐसा सोती आहंग पाए, सोत कहते हैं आवाज को, एक ऐसा आवाज का सोती एक आहंग पाया जाता है कि जो हमें बज़ाहिर कुरान पाक जो है आपको पता है कि ये शायरी की सूरत में नहीं लिखा गया, ये एक नसरी सूरत में लिखा गया है, अदबी शक्ल में है ये। मतलब इस लेकिन मतलब आप मेरी बात समझ रहे हैं, कुरान पाक जो है वो जैसे हम शेर लिखते हैं या नज़म लिखते हैं वैसा नहीं है। ये एक नसर जो एक स्टोरी की तरह एक होती है, बात शुरू होती है और फिर आखिर तक वो चलती है। जितनी भी आप नसर नगारे की आप किताबें खोल लें, देख लें, नसर की स्टोरी वाली बातें जो हैं शुरू होती हैं और फिर पैराग्राफ की शक्ल में चलती जाती हैं। कुरान पाक का जो उसलूब है वो हम उसको ना तो नसर की तरह कह सकते हैं और ना ही हम इसको शायरी की असनाफ की तरह कह सकते हैं, लेकिन इसमें दोनों की हलावत पाई जाती है। इसमें नसर नगारी भी है और शायरी के औजान की तरह का वो जो तलफ़ुज़ है वो भी है। कुरान पाक के अंदर एक ऐसा कलाम है जिसमें इन कोई ऐसा कलाम आज तक दुनिया में नहीं आया, ना आज भी लिटरेचर की इतनी डेवलपमेंट के बाद भी नहीं कोई बना सका कि जिसमें ये दोनों खसूसियात अदब की जो पाई जाएं, कि उसमें नसर नगारी की भी हो और साथ अब ये देखें सूती आहंग आप कैसा है कि कुरान पाक के अंदर आप देखें इन्ना आतीना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानिअका हुवल अबतर। मतलब आप जब आप कोई शेर पढ़ते हैं किसी भी अल्लामा इकबाल का या कोई भी आपके सामने आता है, तो अमूमन उसके जो औज़ान होते हैं, आखिरी जो हरूफ होते हैं, रतीफ और काफिया भी उसको आप देखें तो हम वजन होते हैं पहले शेर का और दूसरे शेर का, दोनों का आखिरी जो अल्फाज आपस में मिलते जुलते होते हैं, उनका वजन जो है ना, उनका जो सोत है वो मिलते जुलते होते हैं। ठीक है, तो कुरान पाक एक ऐसी नसर नगारी है कि जिसका जो लाइन जो लिखी गई है तो वो उसके लाइन के अंदर भी मतलब ऐसी शालीनी पाई जाती है कि जब वो खत्म होती हैं तो वो एक आयत खत्म होती है, दूसरी आयत जब खत्म होती है तो उनके जो आखिरी जो अल्फाज हैं उनका वजन तकरीबन हम वजन होते हैं। अब इन्ना अतैनाकल कौसर की मैंने मिसाल बयान की, आखिर पे रे आती है और उसके ऊपर भी जज़म होती है। अब
اب اسی طرح علم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل علم یجعل کیدہم فی تضلیل. ٹھیک، یہ اب آخر تک آپ اب اس کو اب یہ دیکھیے گا. تو پھر اسی طرح کے لإلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف لإلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت. ٹھیک ہے، یہ ساری اسلوب کی بات قرآن پاک کے حوالے سے کہ ایسا ایک معجزہ کہ جس میں جو ہو تو نثر نگاری پر لکھا ہوگا، لیکن اس کی جو تاثیر ہے وہ شاعری کی شرینی سے بھی زیادہ، ایک شعر کی جو شرینی ہے اس سے بھی زیادہ لطف دے. ٹھیک ہے، ایسا اسلوب، ایسا اعجاز ہے قرآن پاک کا. اچھا، اور نہ صرف یہ اہل عرب کے لیے ایک ایسے اس کے اندر یہ بھی تفصیل پائی جاتی ہے کہ نہ صرف یہ اہل عرب کے لیے تھی اوزان، ان کی جو ڈائلیکٹ لینگویج ہے ان کے لیے، ان کے لہجے کے لیے یہ تھے، بلکہ یہ پوری دنیا میں جہاں بھی، چاہے انڈونیشیا میں، چاہے ہندوستان میں، چاہے پاکستان کے اندر بھی پنجابی ہیں، پشتون ہیں، سرائکی ہیں، بلوچی ہیں، سندھی ہیں، کوئی بھی اس کو مطلب پڑھتا ہے جب قرآن پاک کو تو وہ تاثیر حاصل کرتا ہے، اس کی شرینی حاصل کرتا ہے. ٹھیک ہے، ضروری نہیں کہ عربی جو عرب تھے یہ شرینی صرف وہ یہ حاصل کر سکے کیونکہ ان کی زبان میں نازل ہوا ہے. یہ ہم بھی اس کو محسوس کرتے ہیں جب ہم قرآن پاک پڑھتے ہیں، کرتے ہوں گے ضرور. اب یہ دیکھیں قرآن پاک کے اندر ایک لفظ ہے طور سینا، یہ ایک پہاڑ کا نام ہے طور سینا، اس کی اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی ایک سورہ 3 میں. تو اب یہ دیکھیے گا اللہ تعالیٰ نے ان اوزان، ان الفاظ کا جو وزن ہے ان کو مینٹین کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے کس طرح سے طور سینا کو کس طرح سے بیان کیا ہے. والتین والزیتون وطور سینین، طور سینین کہہ دیا یہاں پہ اللہ تعالیٰ طور سینا سے طور سینین وھذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. ٹھیک ہے، یہ ساری اس کو یہ اسلوب قرآن پاک ایسا معجزانہ کلام کہتے ہیں کہ ہم اپنے طرف سے کیسے انسان اپنی طرف سے بنا سکتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی ایک ایسے وحدہ لا شریک ذات کی طرف سے جس نے سارے علوم پیدا کیے ہیں اس کی طرف سے یہ نازل کیا گیا. یہ ایک بالکل مختلف انداز کا ہے. اور پھر تیسری بات آپ اس میں یہ لکھے گا کہ قرآن پاک کا ایک اسلوب کے حوالے سے کہ قرآن پاک نہ صرف قرآن پاک کے جو مخاطب ہیں لوگ وہ نہ صرف عرب کے آپ لوگ دیکھیں کہ زیادہ تر شروع میں جب اس کو قبول کرتے ہیں وہ زیادہ تر غلام تھے یا دیہاتی لوگ تھے. تو قرآن نے جو مخاطب کیا ہے وہ اس قرآن پاک کے مخاطب 13 سال حضرت وسلم قرآن پاک جو مکہ میں معظمہ میں نازل ہوتا رہا، بہت ساری صورتیں قرآن پاک کے 86 صورتیں جو ہے نا 114 میں سے وہ مکہ کی ہی میں ہی نازل ہوتی ہیں. تو کتنا آپ اب یہ دیکھیے گا عظیم الشان کارنامہ قرآن پاک کا کہ اس کے مخاطب جو ہے نا وہ نہ صرف الگ دیہاتی ہیں، عام آدمی ہیں، بلکہ فصاحت و بلاغت والے جو لوگ ہیں، جو پڑھی لکھی کمیونٹی کے جو لوگ ہیں وہ بھی قرآن پاک کے مخاطب ہیں. قرآن پاک ان کو بھی مخاطب کر کے بات کرتا ہے کہ ایسا سلوک بیان کرتا ہے کہ عام آدمی بھی سمجھ جائیں اور فصاحت و بلاغت والا جو شخص ہے، جاننے والا، اوزان و کافیہ کے جو اوزان ہیں ان کا علم رکھنے والا شخص بھی وہ سمجھ جائے بات کو. ایسا اسلوب بیان کیا ہے قرآن پاک کے اندر. ٹھیک ہے، میں مطلب آپ کو بتاتا چلوں کہ میں نے الحمدللہ بہت ساری انٹرنیشنل کانفرنسز بھی اٹینڈ کی. ابھی اس ویک میں بھی 2 میری باہر کی میٹنگز تھی آن لائن. اب تو ظاہر ہے تو نہیں ہم فزیکلی جا سکتے. تو میرا ایک امریکہ میں بھی ایک پرتگال میں ہے، وہ جب نیکسٹ ابھی پلان کریں گے کانفرنس میں نے جانا تھا وہاں پیپر پریزنٹ کرنے کے لیے. تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جب ہم اس لیول پہ انٹرنیشنل لیول پہ جب ہم بات کر رہے ہوتے ہیں، جب میٹنگ ہو رہی ہوتی ہے تو وہاں پہ بہت سارے ایسے مطلب لوگ اسپیکر آتے ہیں، پڑھے لکھے ہوتے ہیں، شاندار لوگ ہیں، اپنا ان کا
पाकिस्तान में, और पाकिस्तान के बहुत इंटरनेशनल लेवल पे बहुत सारा नाम है। और जब वो बात कर रहे होते हैं तो वो इतने मतलब ऐसी लैंग्वेज में बात करते हैं, इतने मुश्किल अल्फाज, और बहुत सारे हम में से वो लोग होते हैं वो समझ नहीं रहे होते क्या क्या रहा है। ठीक है, आप हमारे इधर इंस्टीट्यूट में भी आप देख लें बहुत सारे लोग हैं ऐसे डायलेक्ट में बात करते हैं। भाई आपने अगर आपने मध्य मुकाबिल को देखें, वो आपको किस तरह से परसेप्ट कर सकता है, किस तरह से सीख सकता है, किस तरह से बात कर सकता है, समझ सकता है। तो और फिर जब वही लोग जब आप तो एक मतलब मैं जैसे मतलब अगर वहां पे बात करूं तो और अंदाज में बात करूंगा, तो जब आप जैसे मतलब लोगों के लिए तो और अंदाज में, लेकिन कुरान एक ऐसा मौजज़ा किताब है, एक ही दफा में उसने बात करनी है, दोनों को मुखातब करना, दोनों ने बात समझ लेनी है। उसने भी तारीफ कर देनी है एक आम आदमी ने कि ये इतनी अच्छी बात कर दी, और जो सारी चीजें समझता है पढ़ा लिखा लोग हाई एजुकेटेड जो मुखातिब है उसने भी कहना है कि वाह क्या बात करती है। कुरान एक ऐसा मौजज़ा है। ठीक है, और फिर एक असलूब की एक और बात, चौथी बात जरूरी है बताना आपको, और आप इस बात से इत्तेफाक भी करेंगे और ये आपको समझ भी जल्दी से आ जाएगी। अच्छा, हम अगर कोई नसर लिखते हैं, कोई स्टोरी लिखते हैं, वो एक ही बात को हम बार बार लिखें, बार बार लिखें, तो जो पढ़ने वाला कारी जो है वो क्या हो, वो उकता नहीं जाएगा। हमने उसकी साइकिल को भी समझ सामने मद्देनजर रखना है। ठीक है, हम अगर कोई बात करते हैं खताबी सूरत में या अदबी सूरत में या इल्मी सूरत में, एक ही बात को हम बार बार रिपीट करें तो क्या वो उकता नहीं जाता। लेकिन कुरान पाक देखें कि ऐसा मौजज़ा, एक ऐसा इल्म, एक ऐसा कलाम है कुरान पाक माशाल्लाह से, कि आप देखिए कितनी मिसालें हैं। बनी इसराइल के वाक़यात, हज़रत आदम, तख्लीक़ आदम के वाक़ये को, आदम अलैहिस्सलाम, मतलब कितनी आयात हैं, 6666 6248 आयात है कुरान पाक की, और उनमें से अल्लाह ताला कितनी दफा बार बार किस्सा आदम और इबलीस का किस्सा बयान किया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और इबलीस शैतान ने जब वो जन्नत में उनको फल खिलाया और मतलब वो मामला हुआ, और किस्सा आदम और इबलीस और सजदा करने का जो किस्सा था मलाइका का, आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने फरमाया मैं तुम्हारे सामने एक शख्स लेकर आना बना रहा हूं एक, तो तुम जब मैं बना लूं तो तुमने उसको सजदा करना है। अर्ज किया मौला किससे बना रहा है, मैं मिट्टी से बना रहा हूँ। तो उन्होंने कहा ये तो खराबियां पैदा करेगा, इंतशार फैलाएगा दुनिया के अंदर, ये क्या चल रहा था, मैं जानता हूँ तुम नहीं जानते। इस वाक्य को अल्लाह ने कितनी जगह पे बयान किया है, कितनी उनकी सूरतों में बयान किया है। बनी इसराइल के एक ही वाक्य को, मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल के एक वाक्य को कितनी जगह पे अल्लाह ताला ने बयान किया, बार बार एक ही बात को अल्लाह ने बयान किया है। ठीक है, और अब आप ये देखिए जब आप उनको एक सूरत में एक जगह पे अगर आप उनको पढ़ते हैं वाक्य को, फिर जब दूसरी जगह में पढ़ते हैं आपको एक नई तरह से हलावत महसूस होती है, नई तरह की मैं उर्दू की बात नहीं कर रहा, मैं अरबी में बात कर रहा हूँ कि अरबी सिर्फ पढ़ें, आप उनकी आयात को भी देखें और उन आयात को भी दोबारा से देखें, तो आपको वहां से एक अलहदा एक लुत्फ नजर आएगा, एक अलहदा से एक शरीर नजर आएगा। जब आप दूसरी जगह से, जब तीसरी जगह से देखें, जब दूसरी जगह से आप देखेंगे तो आपको एक अलहदा से लुत्फ नजर आएगा। बात को मुकम्मल खत्म करते हुए मैं एक मिसाल देता हूँ इस टॉपिक को खत्म करते हुए, कि बार बार एक रिपीट, आप सारी बातें छोड़ते समझ नहीं आती, आप एक कुरान की सूरत ले ले, सूरह अर्रहमान को, फबी ये आलाए रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, अल्लाह पाक कितनी बार एक ही बात को बार बार रिपीट करता है, तो हमें बार बार पढ़ने से कभी उकताहट नहीं होती। बार बार जब भी पढ़ते हैं तो हमें एक नई अंदाज में शरीर नजर आती है। सियाको सवाल देखते हैं, पहले क्या कहा जा रहा है, बाद में क्या कहा जा रहा है, फिर हमें ये कहा जाता है कि फबी आलाए रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, फिर अल्लाह ताला फरमाता है तुम्हें हुरें मिलेंगी, फिर कहता है फबी आलाए रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, फिर हुरों की ये कंडीशन की ये शक्लें होंगी, फबी आलाए रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, फिर तुम्हें वहां पे तख्त भी मिलेंगे, फबी आलाए रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। तो ये सारी बातें कि ये एक ऐसा स्लोब है, मौजज़ा है कुरान का, कि आज तक कोई कलाम है ऐसे बता दें कि जो इसमें बार बार एक ही बात को दोहराया गया हो, और फिर दोहराने के बाद भी जो शख्स हैं वो उसको ये देखें पढ़ें, मतलब उसको अच्छा महसूस करें, उकताहट महसूस ना करें। स्वाय कुरान के और कोई ऐसा कलाम नहीं है। बहुत सारी और भी बातें हैं उसलूब के हवाले से, मैं यहाँ पे इख्तिसार करता हूँ। और अब अगला जो है वो है नज़म का इजाज। नज़म नज़म का इजाज, नज़म का मतलब वो शेर व शायरी वाली नज़म नहीं है, नज़म का मतलब है नज़्म व ज़ब्त वाला नज़म। ठीक है, कि अल्लाह ताला ने अब असलूब भी बना दिया। अब इनका नज़्म व ज़ब्त जो था आयात का वो कैसा, कि आयात बाह में रब्त और तरतीब से हैं। जब कुरान पाक नाज़िल होता है, मैंने आपको बार बार ये बात की बताई है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा देते हैं कि ये कुरान की जो आयत है ये फलां सूरत से पहले, फलां सूरत में फलां आयत से पहले या फलां आयत के बाद आप इसको लिख लें। ये हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां पे उसको लिखवा लेते। अब उन आयात का बाहमी रतब वो जो तरतीब है,
اگر آپ انہیں آیات کو عربی میں پڑھیں گے تو آپ کو سمجھ نہیں آئے گی، لیکن جب آپ اردو میں ان کا پڑھیں گے تو ہر آیت کا نظم و ضبط آپ کو، میں بہت بڑی آیات سورت کی طرف نہیں جاتا، سورہ کوثر سے ہی لے لیں، اب تو ٹائم ختم ہو رہا ہے، ویسے 15 منٹ رہ گئے ہیں، تو میں ابھی 5 منٹ میں 7 منٹ میں کلوز کر کے جانا، میں نے جمعہ پڑھنا ہے، تب تک آنی نہیں ہے چاہے 2 منٹ میں، اگر 3 منٹ میں آ سکتی ہے تو ٹھیک، نہیں تو رہنے دیں پھر صحیح، یا پانی سادہ پلا دیں۔ نظم کا ایجاز، اچھا جی، آیت کا باہم رتبہ ترتیب، ہاں میں کہہ رہا تھا کہ بہت بڑی صورتوں کی طرف نہ جائیں، اب چھوٹی چھوٹی صورتیں جو آپ کو آتی ہوں گی اسی کی طرف، انا اعطیناک الکوثر کی طرف ہی آ جائیں، کہ باہمی رتب جو ہے، ترتیب جو ہے ان کی، ایک تو میں نے آپ کو ان کا سلوک بتا دیا کہ کوثر، ونہر، ابتر، یہی آخر پہ مطلب آتی ہیں، الفاظ آتے ہیں آپس میں ایک لطف دیتے ہیں، ایک ایسا سلوک بیان کیا گیا ہے۔ تو اب اس میں بیان کیا کیا گیا ہے، کس طرح سے آیات کا ربط ہے کہ انا اعطیناک الکوثر، اے نبی ہم نے تم کو عطا کی کوثر، کثیر، خیر کثیر، اتنی زیادہ خیر ہم نے آپ کو عطا کر دی، بھلائی عطا کر دی۔ فصل لے ربی کا منہر، جب آپ کو بھلائی مل گئی تو اب آپ نے کیا کرنا ہے، فصل لے ربی کا منہر، تم نے آپ نے فصل کیا ہے کہ تم نے نماز ادا کرنی ہے، فصل لے ربی کا، اپنے رب کے لیے، ونہر، اور نہر، قربانی کرنی ہے، ان شانئک ھو الابتر، ان شانئک ھو الابتر، جو تمہارا دشمن ہے، ابتر جو تمہارا دشمن ہے، ان شانئک ھو الابتر، وہ نیست و نابود ہو جائے گا۔ ہم ہندو مت دیکھیں، اسلام سے بھی قدیم مذہب ہے، عیسائیت دیکھ لیں، یہودیت دیکھ لیں، اور کنفیوشنزم ہے، بہت سارے ادیان جتنے بھی، ہم ان کو پڑھتے ہیں تو ان تمام میں کی عبادات میں قربانی کو خاص حیثیت حاصل ہے، ہر مذہب، ہر دین میں قربانی کو ایک خاص مقام، خاص حیثیت حاصل ہے، اور عبادات میں جس طرح کی بھی انداز کی عبادات ہیں، اور ساتھ قربانی بھی خاص حیثیت حاصل ہے۔ بنی کرنا بھی مطلب ہے ہندوؤں میں اس طرح سے، تو قربانی کرنے سے قرآن نے پاک نے، اب یہ دیکھیں کہ ان آیات کا آپس میں ربط کیا ہے۔ اب انا اعطیناک الکوثر فصل لربک ونحر، تم عبادت بھی کرو اور قربانی بھی کرو، ان شانئک ھو الابتر، اور تمہارا دشمن نیست و نابود ہو جائے گا۔ قربانی لوگ اس لیے کرتے تھے کہ جب ان کے اوپر مصائب آتے، جب مشکلات آتی، تمام ادیان کے اندر جب آئے تو تم نے قربانی کرنی ہے۔ اب قرآن پاک کو ہی اٹھا لیں، اس کے اندر سے میں آپ کو کتنی دلیلیں دے سکتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو جب انہوں نے انکار کیا، موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ یہ پہاڑ کی طرف دوسری طرف ایک قوم ہے، آؤ حملہ کرتے ہیں ان کے اوپر، انہوں نے آ کے عرض کی کہ اے نبی، وہ تو اتنے جابر، اتنے قد آور، اتنے ہوش قوم ہے، تو ہم جائیں گے، ہم تو ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے، تم اور تمہارا خدا جاؤ اور جا کے ان کا مقابلہ کر لو۔ گستاخی کی، ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ کے حکم کی، حکم عدولی کی، کرنے کے بعد ان کو جب سزا کیا مل رہی ہے، اب آپ آگے یہ دیکھیے گا، ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ فرمایا، حکم دیا کہ تم اب ایک دوسرے کے گلے کاٹو، ایک دوسرے کو مارو۔ مطلب یہ ایک قربانی کی ایک ایسی چیز تھی کہ جب اجتماعی طور پر لوگ ہو جائیں تو پھر اجتماعی طور پر اس طرح سے اللہ تعالیٰ نے ان کے خون بہا لیے، ان کو کہا کہ تم ایک دوسرے کے گلے کاٹو، تم نے اس طرح سے کیا۔ تو اس طرح سے جب وبائیں آ جاتی ہیں اجتماعی طور پر، تو انسان اپنے مال و دولت کی قربانی کرتا ہے، اور بہت ساری چیزوں کی بھی قربانی کی جاتی ہے جس کو اللہ تعالیٰ قبول کرتا ہے۔ بتوں کے سامنے یہ جو ہمارے ہندو لوگ ہیں وہ
یہی کرتے ہیں، ان کے سامنے بتوں کے سامنے قربانی کر دی جاتی ہیں، پھر ان سے مدد مانگی جاتی ہے کہ اس کے بدلے سے ہمارے جو یہ مسائل ہیں، جو یہ آفت ہے، اس کو دور کر دیجیے۔ تو اللہ تعالیٰ نے بھی قربانی کو اپنے لیے رکھا ہے کہ میرے نام پہ یہ آپ قربان کرے جانور کو، اور اس طرح سے ذبیحہ کریں، ٹھیک ہے۔ فصل لربی کا ونہر ان نشانیہ کا ولبتر، یہ اگر جب تم عبادت کرو، فصل لربی کا ونہر، عبادت کرو گے اور قربانی کرو گے، اسی میں کیا ہے، اس میں خیر کثیر ہے جو تمہیں عطا کر دیے۔ ان اعطیناک الکوثر، میں نے تمہیں خیر کثیر عطا کی، وہ کن شکلوں میں؟ فصل لربک ونہر، تم عبادت کرو اور نہر اور کیا کرو، قربانی کرو، ان دونوں چیزوں میں۔ آج دیکھیے گا، میں اپنی بات کو مختصر کرتے ہوئے خاتمے کی طرف جاتا ہوں کہ آگے صرف 2 پوائنٹ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، اس میں آپ کو ساری چیزیں آپ کو پتہ ہی ہیں۔ اچھا، آج کا دور جو وبا کا اس وقت پینڈیمک سچویشن ہے پورے دنیا ورلڈ کے اوپر، کرونا کووڈ-19 وائرس کی، تو آج کے دور میں ہمیں یہ چاہیے کہ ہم قربانی کریں، ہم اپنے احساسات کی قربانی کریں، ہم اپنے وے آف لائف کی قربانی کریں جو ہم نے اڈاپٹ کیا ہوا تھا، جو غلط تھا، جس کی بنا پر ہمیں یہ آیا ہے۔ پاکستان میں بھی ہوتا ہے لیکن بہت کم لیول پہ، جو ہم معاشرتی برائیوں کا شکار ہیں، ہم نے کھانے پینے کے جو طور طریقے اپنائے ہوئے وہ غلط تھے، وہ ہمیں اب درست کرنے ہیں۔ اب یہ وقت آ گیا ہے، ہم اس کی بھی قربانی کریں، پرانے طور طریقے کو چھوڑ کر، جو غلط تھے، جو ایز اٹ از، جو اللہ کی طرف سے وحی کے ذریعے سے، قرآن کے ذریعے سے یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث کے ذریعے سے ہم تک آئے تھے، ہم نے ان کو نہیں اپنایا، ہم نے ان کو چھوڑ دیا، ہم نے عبادات چھوڑ دی، تو ہمارے اوپر اس طرح سے وبائیں آزمائش کی شکل میں آ گئیں، کچھ لوگوں عذاب کی شکل میں آ گئی۔ دیکھیے، میں آپ کو ایک مثال آپ کو بتاتا ہوں، کچھ لوگ کہتے ہیں آج کی وبا کو، میرا مکمل ایک آرٹیکل ہے، وہ انشاءاللہ کوشش کر رہا ہوں پبلش ہو جائے کسی جرنل میں، تو انشاءاللہ نہ بھی ہوا تو میں نے اپنی ویب سائٹ پہ انشاءاللہ تو اس کو جلد ہی اپلوڈ کر دوں گا، تو آپ وہاں سے اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ میں نے یہ بتایا ہے اس میں کہ جو آج سائنس ہمیں بتاتی ہے، کرنٹینا، آئسولیشن، جو آج ہمیں سینیٹائزیشن کی یہ ہمیں سائنس بتا رہی ہے، بہت ضروری ہے۔ 1400 سال پہلے یہ ساری باتیں، میں نے 10 گائیڈنگ پرنسپلز جو آج سائنس ہمیں بتاتی ہے، 10 وہ بنا کے، پرنسپلز بنا کر پروف کیا کہ یہ اسلام 1400 سال پہلے ہمیں بتا چکا ہے۔ قرآن کے ایویڈنس اس میں نے دیے، حدیث کے ایویڈنس اس میں نے دیے۔ میں جو آپ کو بات بتانے لگا ہوں وہ یہ ہے کہ مصیبت آ جائے، قوم کے اوپر آ جائے، ایک شخص کے اوپر آ جائے یا قوم کے اوپر آ جائے، وہ یا تو اللہ کا عذاب ہوتا ہے یا پھر آزمائش ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی۔ اب پتہ کیسے چلے گا کہ یہ آزمائش ہے یا عذاب ہے اللہ تعالیٰ کا؟ کیسے پتہ چل سکتا ہے؟ تو آئیے میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، آپ اگر اس کو سمجھ لیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ آزمائش ہے، یہ عذاب ہے۔ یہ زندگی بھر آپ کے سامنے یہ بات آپ کو مد نظر رکھنی ہے اور آپ کے سامنے ہوگی، اور آپ کو اس بات کا حل مل جائے گا کہ یہ کورونا وائرس جو ہے ہمارے لیے عذاب ہے یا آزمائش ہے، ٹھیک ہے۔ غوث الاعظم رحمۃ اللہ علیہ، آپ نے نام سنا ہوگا، جو ہمارے مسلم بھائی ہیں، 11ویں شریف کا ختم بھی دلاتے ہیں، بہت سے ہم اکثر لوگ جانتے ہیں ہمارے 11ویں شریف کا ختم دلاتے ہیں، جن کے توسل سے ایصال ثواب کے لیے عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ ان کا نام ہے، غوث الاعظم ان کا لقب ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کو غوث کا ایک مقام ہوتا ہے، ولایت کا کلندر ایک مقام ہوتا ہے، غوث مقام ہوتا ہے، تو وہ اللہ تعالیٰ نے ان کو وہ عطا فرمایا ہے، عرفان کا، اپنے عرفان کا ایک مقام، صوفیت کا۔ تو وہ فرماتے ہیں کہ اگر تم پر کوئی مصیبت آ جائے، یہ فرد پر یا معاشرے پر، سوسائٹی پر، اگر تم پر کوئی مصیبت آ جائے اور تمہارا رجوع اللہ کی طرف ہو جائے تو یہ تمہارے لیے آزمائش ہے۔ اگر تمہارا رجوع اللہ کی طرف، آزمائش تمہارے اوپر کوئی مصیبت آئی ہے اور تمہارا رجوع اللہ کی طرف نہیں ہے، تم اور طرف ہاتھ پھیر مار رہے ہو، ہاتھ پاؤں مارنے شروع کر دیے، تو وہ تم پر عذاب ہے۔ تمہیں اللہ تعالیٰ کی طرف عبادت کی توفیق نہیں ملی، یہ تم پر عذاب ہے۔ اگر تمہیں عبادت کی توفیق، تمہارا رجوع اللہ کی طرف ہو گیا ہے، تو یہ تمہارے لیے آزمائش ہے۔ تو جو آزمائش میں مرتا ہے وہ شہید کہلاتا ہے، اور جو اس طرح سے اللہ تعالیٰ کے احکامات کے حکم و دولی کو مد نظر رکھتے ہوئے ہی اگر کام کرتا ہے تو وہ کیا ہے، وہ شہید کہلاتا، وہ مردار کہلاتا ہے، ٹھیک ہے۔ سمجھ آئیے، یہ کرونا وائرس کی حقیقت آج ہمارے سامنے ہے، مسلم کنٹریز میں بھی ہے اور غیر مسلم کنٹریز میں بھی ہے۔
فیصلہ ہم نے کرنا ہے. ہمارے خاندان میں اللہ نہ کرے ہمارے اوپر کسی ایک شخص پہ بھی ہے, ہم نہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس آزمائش سے رکھے, دور رکھے. اچھا جی, آخری جو بات ہے اجازت قرآن کے حوالے سے, قرآن کریم کی پیشگی خبریں, یہ آپ پوائنٹ سے لکھ لیجیے گا, میں نے اس کے ساتھ مثالیں بھی دی ہیں. قرآن کریم کی پیشگی خبریں کہ قرآن پاک نے پہلے ہی خبریں بتا دی تھی. رومیوں کی فتح, یہ ابھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکہ معظمہ میں یہی تھے, شروع میں قرآن ابھی نازل ہونا شروع ہوا ہی تھا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا آپ کو پتہ ہے زندگی سے صرف جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے ہیں, پیدا ہونے سے صرف 50 دن پہلے کا یہ واقعہ ہے, جو عالم تارا کی فعال ربک باصحاب الفیل جو مکہ نے نازل کیا. آپ کا جو کوشچن ہے مجھے واٹس ایپ کر دیجیے گا, میں آپ کو انشاءاللہ وہاں پہ آنسر کر دوں گا. اچھا, قرآن کریم کی پیشگی خبریں, قرآن پاک کے اندر جو قرآن جو ہے, اچھا رومیوں کی فتح, یہ اس وقت روم اور فارس ابھی موجودہ جو ایران ہے, آپس میں ان کی جنگ تھی. تو فارس اس میں کیونکہ ابھی تک جو عرب میں خبریں پہنچی ہوئی تھی, کیونکہ اس طرح کا میڈیا جو آج طرح کا ہے, آج کل کا میڈیا ہے, اس طرح کا نہیں تھا. تو کوئی جاتا آتا وہاں پہ, تو جو خبریں ملتی تو وہ کوئی سفر پہ تجارت کے لیے جاتا تھا تو خبریں کو پہنچتی. تو یہی باتیں آتی تھی کہ فارس جو ہے نا وہ جنگ جیت جائے گا, فارس قوی ہے, فارس اس طرح سے فارس جو ہے نا وہ ایرانی جنگ جیت جائیں گے. تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یہ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے وہی کی ہے, یہ جنگ رومیوں کی فتح ہوگی. آخرکار کچھ عرصہ کے بعد, کچھ سالوں کے بعد یہی ہوا, روم فارس پر فاتح قابض آ گئے, رومیوں نے فتح کر لیے. یہ پہلے یہی خبریں قرآن پاک نے اشارہ دے دیا تھا. پھر فتح مکہ کو فتح کرنے کی جو خبر تھی, یہ بھی اب جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مکہ آتے ہیں, میں نے آپ کو بتایا تھا صلح حدیبیہ ہوئی تھی, اور پھر صلح یہ ہوئی تھی کہ آج تو مسلمان آج جو ہیں وہ اب واپس چلے جائیں اور اگلے سال آئیں عمرہ کے لیے. تو کچھ آپس میں شرائط ہوئی کہ اب جنگ بندی 10 سال کے لیے ہم آپس میں جنگ نہیں کریں گے. اس طرح کی وہ ساری شرائط ہوئی جو اکثر مسلمانوں کے خلاف تھیں. تو مسلمانوں کو اب ظاہر 6 سال ہو گئے تھے ان کو گھر سے نکلے ہوئے, اب وہ اپنے گھر آبا اجداد کے پاس جانا چاہتے تھے, مکہ کی زیارت کرنا چاہتے تھے, لیکن ان کو واپس جانا پڑا نامراد ہو کر. تو اس طرح سے ان کے اللہ تعالیٰ کے خلاف سے تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کر دی اس وقت صلح حدیبیہ میں, جب مسلم واپس جا رہے تھے کہ ان قریب تم مکہ کو فتح اب کر لو گے. تم تو ابھی تو صرف دیکھنے کے لیے آئے تھے, اب فتح تمہارے مکہ جو ہے نا تم اس کو اب فتح کر لو گے. تو یہ پہلے ہی اللہ تعالیٰ نے خبر دے دی. اور پھر اگلے سال یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے جب مسلمان آئے, اللہ تعالیٰ نے پھر مطلب ترکیب ایسی بنائی کہ فوج کو اللہ تعالیٰ حضور نے تیار کیا اور مکہ کو فتح کر لیا. یہودیوں کی تمنائیں موت, میرے پاس وقت بہت کم ہے, اس پہ بڑے کچھ بات ہوگی, کبھی انشاءاللہ موقع ملا تو آپ کو یہ ویسے کافی چیزیں مل جائیں گی. یہودیوں نے جنگ کی صورت میں موت کی تمنا کی تھی کہ ہم پیشگی خبر تھی کہ اس کے بعد واقعہ تھا. قرآن کریم کے انکشافات, فرعون کی لاش کے حوالے سے, اس وقت جب فرعون سمندر میں گیا موسیٰ علیہ السلام کا تعاقب کرتے ہوئے, تو اس کے اندر ہی جب اس نے دیکھا کہ موسیٰ کو رستہ ملا, میں اس کے پیچھے پیچھے آیا ہوں, میں سمندر کے اب یا دریا میں اب نصف میں پہنچ چکا ہوں, تب میں اب رستہ بند ہوتا جا رہا ہے. اس نے اس وقت اسلام قبول ایمان لے آیا. تو اللہ تعالیٰ نے کہا تم اب دکھانا ہے جان بچانے کے لیے ایمان لے کر آئے, لیکن پھر میں تمہیں تمہارا ایمان کو اس طرح میں تمہیں یہ کرتا ہوں کہ تمہارے جسم کو میں باقی رکھوں گا, اور آنے والے نسلوں کے لیے اس کے لیے عبرت رکھوں گا تمہارے جسم کو. ٹھیک ہے, عبرت بنا دوں گا. تو تب سے لے کر ابھی عرصہ سے کچھ عرصہ پہلے تک کسی کو پتہ نہیں تھا کہ فرعون کی لاش گئی اور گئی کہاں پہ. سمندر سے بڑی تلاش کے باوجود بھی نہیں ملی, لیکن ابھی یہ کچھ عرصہ پہلے یہ لاش مل گئی. اور اللہ تعالیٰ نے مطلب یہ انکشافات تھے, ہر چیز کے جوڑے بنائے, نر اور مادہ. یہ اللہ تعالیٰ پہلے اس سے پہلے اسلام سے پہلے یہی فلسفہ تھا کہ صرف اللہ تعالیٰ نے انسانوں اور جانوروں میں اور کچھ چند ایک نباتات کے اندر اللہ تعالیٰ نے جوڑے بنائے ہیں. ہاں جی 2 منٹ رہ گئے ہیں, بس ختم, آخری لائن ہی ہے. بنائے جوڑے, نر اور مادہ بنائے ہیں, بس پہلے یہی تصور تھا. لیکن اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کا, ہر سیل کا اللہ تعالیٰ نے جوڑا بنایا ہے, چاہے وہ پازیٹیو نیگیٹو کی صورت میں ہے, چاہے وہ پروٹون نیوٹرون کی صورت میں ہے. تو یہ سارے جو اللہ تعالیٰ نے مطلب جوڑے
तख्लीकी है, जोड़े बना हर चीज़ का अल्लाह ताला ने, आज भी कुछ साइंस ने मतलब इस नहज तक आ गई है, उसे तहकीक कर ली है कि अल्लाह ताला ने वाकई ही इंसान के जोड़े बना दिए, हर चीज़ का जोड़े बनाए हैं। तो अच्छा, कुरान करीम की हिफाजत, तो ये कुछ हम पढ़ चुके हैं, वो भी मेरा ख्याल आपके लिए काफ़ी है। कुरान पाक की ये आयत मैंने लिखी है, हमने ही इस कुरान को उतारा है और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले। अल्लाह ताला ने खुद कुरान की हिफाजत जो है अपनी जिम्मा ली है, कि जैसे दूसरी आसमानी किताबों पर, मजहबी किताबों में जो तहरीफात हुई हैं, जो तब्दीलियाँ हुई हैं, अल्लाह ताला ने फरमाया इसमें मैं नहीं होने दूंगा, और इसकी हिफाजत की जिम्मा मैंने खुद लिया है। ये भी एक इजाज़त कुरान का एक पहलू है। तो अपना ख्याल रखिए, बहुत ज़्यादा जुमे का वक्त भी हो रहा है, तो जुमा भी पढ़ना है आप मर्द हज़रात ने भी, और जो ख़वातीन वो घर में ज़ोहर की नमाज अदा करें, और अपने लिए, अपने वालिदैन के लिए और असातिज़ा के लिए आप ख़ुसूसी तौर पर दुआ करें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कि अल्लाह ताला आपको और हम सबको अपनी हिफाजत में रखे, हमें इस आज़माइश से अल्लाह ताला बचा ले, हमसे राज़ी हो जाए, हमारे गुनाहों से अल्लाह ताला हमें माफ़ी फरमा दे। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ु अन्ना या गफूर या करीम, कि अल्लाह तू माफ करने वाला है, दरगुजर करने वाला है, तू रहमान है, और तू माफ करने को, दरगुजर करने को पसंद भी करता है। फ़अफ़ु अन्ना, और अल्लाह हमें माफ कर दे, तू माफ करने वाला है, तू माफी को पसंद करता है, या अल्लाह हमें माफ कर दे, बेशक तू बख्शने वाला और करीम है। वाखिर दवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।